वरहमत अल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैर वाफियत से होंगे इंशाल्लाह। आज हम पढ़ेंगे सूरह कसस। उससे पहले दुआ कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अरहमना बिल कुरआनिल अज़ीम वजअलहु इमामन व नूरन व हुदान व रहमा। अल्लाहुम्मा ज़क्किरना मिन्हु मा नसीना वअल्लिमना मिन्हु मा जहलना वरज़ुक़ना तिलावतहु अना अल-लैलि व अना अन-नहारी वजअलहु लिहुज्जतन या रब्बल आलमीन। ए हमारे रब, हमें कुरान अज़ीम के वास्ते से अपनी रहमत से सरफराज फरमा, इसको हमारे लिए कायद रोशन और हदायत बना दे। ए रब, जो हम इसमें से भूल गए हों हमें याद करा दे, और जो हम नहीं जानते इसके ज़रिए से हमें इसका इल्म अता फरमा। दिन और रात के तमाम औकात में हमें इसकी तिलावत की तौफीक अता फरमा। ए दोनों जहानों के पालने वाले रब, इस कुरान को हमारे हक में गवाही, दलील और हुज्जत बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाह ताला में दीन का सही फ़हम अता फरमाए, सही समझ अता फरमाए। सूरह कसस है ना, आज शुरू होगी, और ये कुरान की नंबर के हिसाब से 28 सूरह है। और इसके अंदर भी मोस्टली जो वाक़या है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तफसील से बयान हुआ है। कुरान का अंदाज़ अपना है, एक अजब है। जिस चीज़ को पहले बयान करना होता है वो कि वो आम ज़िंदगी में बिल्कुल आखिर में पेश आई हो, लेकिन कुरान उसको पहले बयान कर देता है। और ऐन मुमकिन है कि जो बाद की तफसीलात हैं जिसके लिए कि थोड़ी तवज्जो हमें चाहिए, वो बहुत बाद में बता दी। पहले की जो तफसीलात हैं वो बहुत बाद में बताई जाए। सेम यही यहाँ पे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ है। यहाँ पे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का बहुत शुरू ज़िंदगी के बारे में बताया जा रहा है, और वो वाक़यात अब आएंगे जो हमने नहीं पढ़े सूरह कसस में। और जो इनकी मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बिल्कुल आखिर की दावत और वाक़यात थे वो सूरह बकरा में और शुरुआत की सूरतों में थे। लेकिन अब यहाँ पे इनकी ज़िंदगी का वो सफ़र बताया जाएगा जहाँ पे इनको नबूवत मिली थी, और वो कहाँ से आ रहे थे, वो कैसा सफ़र था, ये इसके अंदर लिखा हुआ है। ज़माने नज़ूल के एतबार से ये सारी सूरतें जो सूरह शोरा है, सूरह नमल है और सूरह कसस है, ये तमाम आगे पीछे नाजिल हुई हैं। और सूरह कसस के बारे में कहा जाता है कि ये मक्की दौर की बिल्कुल आखिर की सूरत है, और ये वही सूरत है जिसके बारे में बताया जाता है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का छोड़ा तो जो था आपके दिल को तकलीफ होने वाली थी, और ये सारा कुछ था कि आपको मक्का से एक अजीब जज्बाती सा ताल्लुक है। तो सफ़र हिजरत के बाद जब आप पहुंचे मक्का को छोड़ के, एक ऐसे आपने रास्ता अपनाया था, क्योंकि आपने मक्का के बिल्कुल अपोजिट रास्ता अख्तियार किया था। और 3 दिन जब आपने गारे सौर में क़याम फरमाया, और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जो था रास्ता बता, क्या उसको कहते हैं, उसको अरबी में है नहीं, उसको लिया जो सहरा में बताने वाले होते हैं जो रास्ता, मुझे उनका नाम अब सही से याद नहीं आ रहा, उसको क्या कहते हैं, एक मखसूस उसको नाम दिया जाता है। तो उसने उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हदायत की गई थी कि ऐसा कोई रास्ता लेके जाना जो बिल्कुल किसी के ख्याल में ना हो, बिल्कुल यानी मुख्तलिफ रास्ता हो। तो कहा जाता है कि जब आप बहुत सारा सफ़र करके एक ऐसी जगह पे पहुंचे थे जहाँ पे अब एक रास्ता मक्का को जाने वाला वहां से नजर आता था, कुदरती जो रास्ता था, और बाकी मदीना की तरफ या उसकी तरफ जा रहा था। वहां पे खड़े होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का की तरफ करके अपना रुख मुबारक वहाँ पे ये अपनी जज्बाती सी कैफियत का इजहार किया था कि मक्का तो अल्लाह की ज़मीनों में से सबसे ज़्यादा पसंद है, कि मुझे यहाँ से ना निकलता अगर तेरे लोग मुझे रहने देते। इसके बारे में मुख्तलिफ रवायात हैं। कुछ मुफस्सिरीन का गुमान है कि ये अल्फाज आपने खाना काबा के पर्दे को या खाना काबा की दीवारों को पकड़ के या दरवाजे को पकड़ के कहे थे। कुछ ने कहा कि जब आप मकाम हजफा पर पहुंचे तब आपने ये अल्फाज कहे थे, और कुछ ने कहा था कि आपने हिजरत की रात मक्का से या अपने घर से निकलने से पहले, शहर से निकलने से पहले ये अल्फाज कहे थे। तब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने यही वाली सूरत सूरह कसस की कुछ आयत आपको सुनाई थी, और कहा जाता है कि आखिरी आयत आपको सुनाई थी, और उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये खुशखबरी दी गई थी कि आखिरकार आप मक्का को ज़रूर फतह करेंगे और इंशाअल्लाह अपने घर वापस तशरीफ लेके आएंगे। तो ये सूरत इस एतबार से ख़ास है, और पढ़ते हैं इसको इंशाअल्लाह। आयत है इसकी 88 और रुकूआत हैं इसके 9। और पिछली जो 2 सूरतें हमने पढ़ी हैं, जो सूरह शूरा पढ़ी है और सूरह पढ़ी है नमल भी पढ़ी है, उनके भी हरूफ मुक़त्ता से शुरू होती है, और यहाँ भी हरूफ मुक़त्ता से ये सूरह शुरू हो रही है, तो सीन मीम।
हाँ, किताब मुबीन की आयत है, हम मूसा और फिरौन का कुछ हाल ठीक ठीक तुम्हें सुनाते हैं ऐसे लोगों के फायदे के लिए जो ईमान लाने वाले हों। वाकया ये है कि फिरौन ने ज़मीन में सरकशी की और इसके बाशिंदों को ग्रोहों में तकसीम कर दिया। इनमें से एक ग्रोह को वो जलील करता था, उसके लड़कों को कत्ल करता और उसकी लड़कियों को जीता रहने देता। फिलवाक़े वो मुफ़सिद लोगों में से था। हम ये इरादा रखते थे कि मेहरबानी करें उन लोगों पर जो ज़मीन में ज़लील करके रखे गए, यानी कि बनी इसराइल, और उन्हें पेशवा बना दें और उन्हीं को वारिस बनाएँ और ज़मीन में उनको इक़्तिदार बख्शें और इन इनसे फ़िरौन और हामान और उनके लश्करों को वही कुछ दिखला दें जिसका उनको डर है। यहाँ पे फ़िरौन की एक ख़ास चीज़ के बारे में बताया जा रहा है आयत नंबर 3 में कि फ़िरौन क्या करता था कि उसके बाशिंदों को ग्रोह में तक़सीम करके रख देता था। जब हुकूमत और इक़्तिदार किसी ऐसे के हाथ में आ जाता है जिसको ये ख़तरा होता है कि अगर ये हुकूमत कामयाब ना रही और मेरे इक़्तिदार को ख़तरा हुआ, तो वो पहला काम क्या करता है कि कुछ लोगों को अपने करीब कर लेता है, ताकि उनसे वो मुश्किल वक़्त में और ख़तरे के वक़्त में उसको सपोर्ट हो। तो ऐसे लोगों को वो एक तो ये कि बहुत सारी मराद दे देता है, बहुत सारे इख्तियारात दे देता है और दूसरा ये है कि उन पे मालो-दौलत और उन पे चीज़ों की फ़रवानी की जाती है और दूसरा तबका वो होता है जिसके बारे में उसको पता होता है कि इनका कोई वजूद नहीं है, ये वो माशरे में भी कम दर्जे के, कम हैसियत के लोग होते हैं, तो वो तो बिल्कुल ही लो लेवल पे चले जाते हैं। इस तरह से एक लीडर की, ऐसे लीडर की जिसको दुनिया की बादशाही और दुनिया की मलूकियत चाहिए होती है, वो ये काम करता है कि वहाँ के बाशिंदों के तबकात बना देता है और उनको मुख्तलिफ क्लासेस में तक़सीम कर देता है। यही अब हम अपने यहाँ भी देख रहे होते हैं, हमारे यहाँ भी इसी तरह होता है कि कोई जो हुक्मरान तबका और उसके अतराफ में जो लोग हैं, वो सदियों फिर उसी जगह पे रहते हैं और जो बेचारे पिसने वाले निचले तबके के हैं, वो फिर नीचे ही रहते हैं। यही फ़िरौन ने किया था और यही यहाँ पे बताया गया है। और फिर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के बारे में अपने उस इरादे को ज़ाहिर किया कि हम चाहते हैं कि बनी इसराइल को पेशवा बनाएँ, इमामत उनके हाथ में दें, उनको बरगुज़ीदा करें और उनको ज़मीन का वारिस बनाएँ और उनको 3-4 चीज़ें यहाँ पे लिखी गई हैं। एक तो उनको पेशवा बना दें, लीडरशिप उनको दे दें, इमामत उनको दे दें, लीडरशिप, इमामत, पेशवा एक ही चीज़ होती है तीनों और उसके बाद उनको वारिस बनाएँ। किस चीज़ का वारिस बनाएँ? जो चीज़ हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मिस्र के अंदर छोड़ के गए थे और वही हुक्मरानी और वही बादशाही और अंबिया की वही सारी जो चीज़ें पीछे से चली आ रही थी उनके बाप-दादा की और ज़मीन में भी उनको इक़्तिदार बख्शें, यानी उनको पूरी ताकत दें, पावर दें ताकि वो यहाँ ऐसे लोगों को ना चलने दें जैसे फ़िरौन और हामान वग़ैरह थे। अब बचपन का वाक़या है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का। हमने मूसा की माँ को इशारा किया कि उसको दूध पिला, फिर जब तुझे उसकी जान का खतरा हो तो उसे दरिया में डाल दे। यहाँ पे ये बताया जा चुका है कि मूसा अलैहिस्सलाम को फ़ौरन ही पैदा होते, हालाँकि ऐलान हो चुका था, लेकिन फ़ौरन पैदा होते उनको दरिया में नहीं डाला गया, बल्कि कहा गया कि जब देखो कि अभी इसको छुपाओ, दूध पिलाओ, अपने पास रखो, अपना सुकून बनाओ। लेकिन जब ये देखो कि इसकी जान को खतरा है, कहीं बाहर के लोगों को मुखबिरी हो जाए, क्योंकि फ़िरौन के लोग इलाके से मुखबिरी लेते फिरते थे और जासूसी करते फिरते थे कि कहाँ पे कोई लड़का पैदा हुआ है। तो या ये है कि ये खुद रोए और इसकी आवाज़ बाहर जाए, लोगों को पता चले कि यहाँ एक बच्चा है, रहता है, या ये कि किसी के ज़रिए से इत्तला हो जाए तो तब। कुछ खौफ और गम ना कर, हम इसे तेरे ही पास वापस ले आएँगे और इसको पैगम्बरों में शामिल करेंगे। ये मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को वही एक ख़फ़ी की किस्म थी। आखिरकार फ़िरौन के घरवालों ने उसे दरिया से निकाल दिया। अब दरिया का वाक़या चूँकि हम पहले पढ़ चुके हैं, इसलिए यहाँ पे उसको स्किप कर दिया गया है। ताकि वो उनका दुश्मन और उनके लिए सबबे रंज बने। यानी यही एक तदबीर अल्लाह की जो बताई जा रही है। वाक़ई वहाँ फ़िरौन और हामान और उसके लश्कर अपनी तदबीर में बड़ा गलत कार थे। फ़िरौन की बीवी ने उससे कहा, ये मेरे और तेरे लिए आँखों की ठंडक है कि कत्ल ना करो। यहाँ पे जब मूसा अलैहिस्सलाम के जद्दे अमजद यूसुफ़ अलैहिस्सलाम आए थे, तो उस वक़्त अज़ीज़े मिस्र ने कहा था अपनी बीवी से कि इसको हम अपने पास रखते हैं, हो सकता है ये मेरे और तेरे लिए आँखों की ठंडक बने। और यहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम जो कि बनी इसराइल को निकालने आए हैं, तो यहाँ पे ये बीवी ने कहा क्या जब ये हमारे लिए मुफीद साबित और हम उसे बेटा बना लें, और वो अंजाम कार से बेखबर थे। इधर मूसा की माँ का दिल उड़ा जा रहा था और वो उसका राज फाश कर बैठती अगर हम उसको ढारिस ना बंधा देते। एक माँ थी और जाहिर बात है उनका दिल उस वक़्त बड़ा अजीब था जब उन्होंने पानी के सपुर्द किया अपने बेटे को और वो बहुत बेचैन थी उस वक़्त। लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला ने फिर उनको तसल्ली दी ताकि वो हमारे वादे पर ईमान लाने वाले में से हों। इसने बच्चे की बहन से कहा, यानी अपनी बेटी से, कि इसके पीछे-पीछे जा। चुनाचे वो अलग से उसको इस तरह देखती रही कि दुश्मन को उसका पता ना चला। मूसा अलैहिस्सलाम की बहन यकीनन होशियार होगी, तरबियत याफ्ता होगी और मोहब्बत भी करती थी अपने भाई से, तो उसने बड़ा एहतमाम किया कि वो अलग से रह के बच्चे को देखे, भाई को देखे।
اور ہم نے بچے پر پہلے ہی دودھ پلانے والوں کی چھاتیوں کو حرام کر رکھا تھا۔ یہ حالت دیکھ کر اس لڑکی نے کہا، یعنی یہ کوئی 1 یا 1.5 گھنٹے کا واقعہ نہیں، اچھا خاصا ایک لمبا تفصیلی واقعہ ہے۔ کیسے موسیٰ علیہ السلام بہتے بہتے پہنچے فرعون کے دربار میں، پھر فرعون آیا، پھر اس نے بچے کو دیکھا، پھر اس کے بعد وہاں پہ اب یہ ہوا کہ بچہ بھوکا ہے، پھر بچے کے لیے دودھ پلانے والی دائیوں کا انتظام کیا گیا، اعلان کرایا گیا ہوگا، پھر وہ آئی ہوں گی، پھر ان ساروں کو موسیٰ علیہ السلام نے نہیں چھوا، دودھ نہیں پیا، تو اس کے بعد پھر وہ لڑکی سامنے آئی، جب یعنی اگر وہ فوراً ہی آ جاتی تو یقیناً شک ہو جاتا کہ سم تھنگ کچھ ہے، خراب ہے، تو اس لیے وہ انتظار کروایا گیا، وہ سارا پروسیجر جب گزر گیا تو تب وہ بچی بہن موسیٰ علیہ السلام کے سامنے آئی اور اس نے کہا، میں تمہیں ایسے گھر کا پتہ بتاؤں جس کے لوگ اس کی پرورش کا ذمہ لیں اور خیر خواہی کے ساتھ اس کو رکھیں۔ اس طرح ہم نے موسیٰ کو اس کی ماں کی طرف پلٹا لایا تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور وہ غمگین نہ ہو، اور جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، مگر اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے۔ یہاں پہ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ فرعون کی بیوی نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے یہ کہا تھا کہ آپ محل میں ہی رہیں اور اس بچے کو دودھ پلائیں، لیکن موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے یہ کہا تھا کہ میرے اور بھی بچے اور مجھے ان کی دیکھ بھال کرنی ہے، اس لیے میں موسیٰ علیہ السلام کو گھر لے جاؤں گی۔ تو پھر ورنہ ہوتا یہی تھا کہ دایا بچے کو گھر لے جاتی تھی اور جب تک 2 سال پورے نہیں ہوتے تو اس کو ماں کے سپرد نہیں کیا جاتا، تو اس وقت کا یہ دستور تھا، ہم نے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی یہی ہوا، لیکن یہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام واپس اپنے بہن بھائیوں میں پہنچ گئے، وہ 2 سال، اور اس کا نشو و نما مکمل ہو گیا۔ ہم نے اسے حکم اور علم عطا کیا، ہم نیک لوگوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں۔ ایک روز وہ شہر میں ایسے وقت میں داخل ہوا، اب درمیان کا سارا پھر وقت سکپ کر دیا گیا، کیسے موسیٰ علیہ السلام بڑے، یہاں پہ دودھ پلانے تک کا واقعہ ہے، اور اس کے بعد پھر چونکہ وہ شروع سے نبی کے اللہ تعالیٰ نے جو 2 چیزیں ان کو دی وہ بھی بتا دی گئیں، اب وہ بیچ میں سے پورا سارا جو چیز ہے وہ ختم کر دی گئی ہے، اور اب وہ اس قتل کی بات کی گئی ہے جو موسیٰ علیہ السلام سے ہوا۔ اس سے پہلے ابھی ہم قتل کے بارے میں صرف پڑھ رہے تھے، لیکن اب وہ تفصیل دیکھیں گے۔ ایسے وقت میں شہر میں داخل ہوا جبکہ شہر کے لوگ غفلت میں پڑے ہوئے تھے۔ یہاں پہ 2 چیزیں بتائی جاتی، یا تو ایسا وقت ہوگا کہ وہ لوگ سوئے ہوئے ہیں، یا پھر ایسا تھا کہ ٹوٹلی غفلتی تھی وہاں پہ، یہ تو ہم نے دیکھا ہی ہے۔ وہاں اس نے دیکھا کہ 2 آدمی لڑ رہے تھے، ایک اس کی اپنی قوم کا تھا یعنی بنی اسرائیل، اور دوسرا اس کی دشمن قوم سے تعلق رکھتا تھا۔ اس کی قوم کے آدمی نے دشمن قوم والے کے خلاف اسے مدد کے لیے پکارا، موسیٰ نے اس کو ایک گھونسا مارا اور اس کا کام تمام کر دیا۔ ایک مکہ ہی مارا موسیٰ علیہ السلام نے اور وہ قتل ہو گیا۔ یہ حرکت سرزد ہوتے ہی موسیٰ نے کہا، یہ شیطان کی کار فرمائی ہے، وہ سخت دشمن ہے اور کھلا گمراہ کون ہے۔ پھر وہ کہنے لگا، اے میرے رب، میں نے اپنے نفس پر ظلم کر ڈالا ہے، میری مغفرت فرما دے۔ چنانچہ اللہ نے اس کی مغفرت فرما دی، وہ غفور الرحیم ہے۔ موسیٰ نے عہد کیا، ہے میرے رب، یہ احسان جو تو نے مجھ پر کیا ہے، اس کے بعد میں کبھی مجرموں کا مددگار نہیں بنوں گا۔ یعنی ان کو احساس ہو گیا کہ ان سے غلطی ہوئی ہے، لیکن بہرحال یہ اللہ کی تدبیر تھی، ایسا ہونا تھا، اور موسیٰ علیہ السلام کو مصر سے نکلنا تھا۔ دوسرے روز وہ صبح سویرے ڈرتا، ہر طرف سے خطرہ بھانپتا ہوا شہر میں جا رہا تھا کہ یک دیکھا وہی شخص جس نے کل اس کو مدد کے لیے پکارا تھا، آج پھر پکارا ہے۔ موسیٰ نے کہا، تو بڑا ہی بہکا ہوا آدمی ہے۔ پھر موسیٰ نے جب ارادہ کیا کہ دشمن قوم کے آدمی پر حملہ کرے تو وہ پکار اٹھایا، موسیٰ، آج تو مجھے اسی طرح قتل کرنے لگا جس طرح کل ایک شخص کو تو قتل کر چکا ہے۔ یعنی دوبارہ اس نے موسیٰ علیہ السلام کو بلایا کہ پھر میرے ساتھ لڑ رہا ہے، تو چونکہ یہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل سے شخص تھا، اس لیے موسیٰ علیہ السلام کی ہمدردی لازم تھی۔ انہوں نے پھر ارادہ کیا کہ میں اس کو بھی مزہ چکھا دوں، لیکن یہاں پہ پھر یہ بتایا گیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو وہ پکار اٹھا اور یہاں پہ پتہ چل گیا کہ ان کے قتل کا چرچا ہو چکا ہے۔ اس کے بعد ایک آدمی شہر کے پرلے سرے سے دوڑتا ہوا آیا۔ ہمیں سورہ یاسین کا واقعہ بھی وہ ذہن میں رکھنا چاہیے۔ اسی طرح یہ کہا گیا کہ شہر کے پرلے سرے سے، بستی کے پرلے سرے سے ایک آدمی دوڑتا ہوا آیا اور بولا، موسیٰ، سرداروں میں تیرے قتل کے مشورے ہو رہے ہیں، یہاں سے نکل جا، میں تیرا خیر خواہ ہوں۔ یہ خبر سنتے ہوئے موسیٰ ڈرتا اور سہمتا ہوا نکل کھڑا ہوا اور اس نے دعا کی، اے رب، مجھے ظالموں سے بچا۔ یہاں پہ یہ ایک دعا بھی، قال رب نجنی من القوم الظالمین، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آدمی تھا جس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، یہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لا چکا تھا، اور اس کو ان 3 مرد مومنوں میں شمار کیا گیا ہے جن کے بارے میں ہمیں بتایا گیا کہ یہ 3 مومن مرد گزرے ہیں جن کو بہت خاص ایک اللہ کی طرف سے رتبہ ملنے والا ہے۔ تو چونکہ یہ لا چکا تھا، ایمان بھی لے آیا تھا، اور دوسری بات یہ کہ محل میں اس کا کچھ خاص تھا، رسائی تھی، پہنچ تھی یا بیٹھتا تھا، تو اس کو وہاں کے اندر کی ساری خبریں اور پروگرامات پتا دے جو بھی منصوبہ بندی ہو رہی تھی، تو اس نے فوراً آ کے موسیٰ علیہ السلام کو تنبیہ کی کہ آپ نکل جائیں یہاں سے۔ مصر سے نکل کر جب موسیٰ نے مدین کا رخ کیا تو اس نے کہا، امید ہے میرا رب مجھے ٹھیک راستے پر ڈال دے گا۔
اب یہ بھی دونوں ہی چیزیں اس میں بنتی ہیں. ٹھیک راستہ ایک تو یہ ہے کہ ہدایت کے راستے پر کہ میں یہاں سے نکل کھڑا ہوں, مجھے کوئی پتہ نہیں میں نے کہاں جانا ہے, اور توکل اللہ کی بے مثال ایک سوچ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ٹھیک ہی راستہ دکھائے گا, اور دوسری یہ کہ میں کہیں نہ کہیں پہنچ جاؤں گا, میں بھٹکوں گا نہیں. اب اس میں تفاسیر میں لکھا ہے کہ اگر آپ نقشے کو دیکھیں, میپ کو دیکھیں, تو آپ مدین کو دیکھیں اور آپ مصر کو دیکھیں, تو یہ دو دور اطراف کی دو شہر ہیں, دو جگہ ہیں, اور ان کے درمیان پورا صحرا ہے, پورا ڈیزرٹ ہے, سرائے سینا ہے. اب اس سرائے سینا کو عبور کرنا ایک تنہا شخص کے لیے جس کے پاس کوئی زیادہ راہ نہیں ہے, کوئی چیز نہیں ہے, یہ ایک عجب ایک کہانی اور ایک عجب تدبر اور سوچ کی بات ہے کہ ہم سوچیں کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ پورا سرائے سینا جو تھا وہ عبور کروایا ہوگا. خدا معلوم کہ کیا تھا, ہماری عقل وہاں نہیں پہنچ سکتی. آگے دیکھتے ہیں صحرا کو جب عبور کر لیا اس کے بعد کیا حالت ہوتی ہے انسان کی. جب وہ مدین کے کنویں پر پہنچا, ہو سکتا ہے یہ کنواں شہر کے باہر ہو, تو اس نے دیکھا بہت سارے لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں, اور ان سے الگ کھڑی دو عورتیں اپنے جانوروں کو روک رہی ہیں. موسیٰ نے ان عورتوں کو پوچھا تمہیں کیا پریشانی ہے؟ انہوں نے کہا ہم جانوروں کو پانی نہیں پلا سکتے جب تک یہ چرواہے اپنے جانور نہ نکال کے لے جائیں. یعنی وہ کمزور تھی, پانی کا ڈول نہیں کھینچ سکتی تھی, اور پھر مردوں میں نہیں گھس سکتی تھی, اس لیے ان کو انتظار کرنا پڑتا تھا, بہت دیر سائڈ پہ کھڑا رہنا پڑتا تھا. کیا پتا کتنے جانور ہوں ایک ایک چرواہے کے پاس, ہو سکتا ہے کیونکہ بکریوں کا یہ ہوتا تھا کہ بکریاں 100 کی تعداد میں ہوتی تھیں, یا گائیں ہوں یا اونٹ ہوں, وہ کتنی تعداد میں, ان بچیوں کو لڑکیوں کو کتنی دیر تک کھڑا رہنا پڑتا ہوگا, یہ ایک تکلیف دہ بات ہوگی. اور ہمارے والدین ایک بوڑھے آدمی ہیں. یہ سن کر موسیٰ نے ان کے جانوروں کو پانی پلا دیا, پھر ایک سائے کی جگہ پر جا بیٹھا. موسیٰ علیہ السلام اٹھے اور انہوں نے, چونکہ ایک ویسے قوی الجثہ تھے, مضبوط آدمی تھے, قد بھی اچھا تھا اور باروب شخصیت تھے, چونکہ نبی تھے, ان کو دیکھتے چرواہوں کو انہوں نے ادھر ادھر ہٹایا اور آرام سے انہوں نے خود ہی ڈول کھینچا. کہتے ہیں ڈول بھی بہت وزنی تھا, بھاری تھا, اکیلا شخص اس کو نہیں کھینچ سکتا تھا, لیکن انہوں نے کیا کیا کہ ڈول کھینچا, لڑکیوں کو جانوروں کو پانی پلایا, اس کے بعد ان سے کوئی سوال جواب نہیں کیا, اور الگ بیٹھ کے یہ دعا کی. یہ دعا بڑی ہی پیاری دعا ہے, ربی انی لما انزلتا الیہ من خیر فقیر. یہاں اور پروردگار تو جو خیر بھی تو مجھ پر نازل کر دے, میں اس کا محتاج ہوں. علماء کرام کہتے ہیں کہ یہ جو لفظ فقیر ہے اس کے اندر پوری عاجزی سمیٹ دی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی پوری حالت ظاہر کر دی ہے, اور یہ اللہ کو پسند ہے. یہ لفظ ایسا ہے کہ کس کا فقیر, ظاہر بات ہے کہ گلیوں سڑکوں پہ پھرنے والا فقیر نہیں ہے, وہ اللہ کے سامنے ایک فقیر ہے, اللہ کے سامنے اپنی عاجزی بیان کر رہا ہے, اور اس کو معلوم ہے کہ اللہ ہی میری یہ ساری کیفیت کو دور کرے گا. اور لفظ فقیر میں جو کیفیت نظر آ رہی ہے کہ اچھا ایک یہ بھی بات نظر آ رہی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام ایک محل میں پرورش پانے والے فرد ہیں, ایک انتہائی لاڈ پیار سے, ایک انتہائی نزاکت سے اور بہت ناز و نم سے ان کی پرورش ہوئی ہے, اور جس ماحول میں ان کی پرورش ہوئی ہے جہاں پہ ان کو ایک کلمہ کہتے ہوں گے تو ساری چیزیں مل جاتی ہوں گی, وہاں پہ اس صورت میں ایک ایسے شخص کو جو بالکل پردیس میں آ چکا ہے, اس کے پاس لباس نہیں, اس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے, اس کے پاس رہنے کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے, اور اچانک ان کو شاہی محل چھوڑنا پڑا, اپنی جان بچانی پڑی, ایک طویل صحرا کو پیدل چل کے عبور کرنا پڑا, کوئی سواری نہیں ہے, بے انتہا تکالیف اٹھائی ہوں گی, بے انتہا مشقت اٹھائی ہوگی, اور پھر جب ان کا حال حلیہ ہوگا وہ بظاہر فقیروں والا ہی ہوگا. ایک شہزادے کا حال حلیہ اب فقیروں والا ہی لگ رہا ہے. پھر جس علاقے میں وہ پہنچے ہیں یہاں پہ ان کا کوئی جاننے والا نہیں ہے, بالکل اجنبی علاقہ ہے, کوئی دوست نہیں ہے, کوئی عزیز و اقارب نہیں ہے, جیب میں کوئی پیسہ نہیں ہے, غربت انتہا سے زیادہ ہے, محتاجگی انتہا سے زیادہ ہے, یعنی ٹوٹلی فقیر ہو چکے ہیں نا. اور وہی سارا حال حلیہ بنایا ہے, جہاں پہ پھر انہوں نے یہ بہت مختصر سی دعا کی, کوئی بہت لمبی چوڑی بات نہیں, کوئی بہت پیچھے نہیں گئے, اللہ میں نے اس وقت یہ کیا تھا, اس وقت وہ ہو گیا تھا, میرے سے یہ ہو گیا, نہیں, اب میری جو حالت آپ کے سامنے ہے اور میں فقیر ہوں. کچھ دیر نہ گزری تھی کہ ان دونوں عورتوں میں سے ایک شرم و حیا کے ساتھ چلتی اس کے پاس آئی اور کہا میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں. ان دونوں مدت صحیح ہے نا, نہیں بیچ میں سے کچھ کٹ نہیں, میرے پاس ایک لفظ نہیں ہے, ایک منٹ, تاکہ آپ نے نہیں وہ میرے پاس ایک پیج نہیں ہے بیچ میں, تاکہ آپ نے ہمارے ایک کبھی پیچھے کرو, ایک منٹ میں دیکھتی ہوں, 228 ہے. ہاں یہاں پہ میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں, دیکھا
تاکہ آپ نے ہمارے لیے جانوروں کو جو پانی پلایا، یہ اور ہے میرے پاس، اس کا اجر آپ کو دے۔ موسیٰ جب ان کے پاس پہنچا اور اپنا سارا قصہ سنایا تو اس نے کہا کچھ خوف نہ کرو، اب تم ظالم لوگوں سے بچ نکلو۔ یعنی موسیٰ علیہ السلام نے یہاں اپنی پوری کہانی ان بزرگ شعیب کو بتا دی ہوگی جو ان کے والد کا نام تھا۔ یہ نبی شعیب نہیں تھے، اس میں بہت بحث تفاسیر نے کی ہے، بہرحال پھر یہی بتایا گیا کہ وہ نبی نہیں تھے ان دونوں، لیکن وہ جو شعیب علیہ السلام تھے ان کا علاقہ یہی تھا، مدین تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ان کی باقیات میں سے کچھ صالح بزرگ تھے۔ ان دونوں عورتوں میں سے ایک نے اپنے باپ سے کہا بچان اس شخص کو نوکر رکھ لیجیے، بہترین آدمی جسے آپ ملازم رکھے وہی ہو سکتا ہے جو مضبوط اور امانت دار ہو۔ اب یہاں پہ موسیٰ علیہ السلام کی دو کوالٹیز اس عورت نے پیش کی ہیں، بتایا ہے۔ کیا بتایا؟ ایک تو مضبوط، وہ دیکھ چکی تھی کہ انہوں نے فوراً چرواہوں کو ادھر ادھر کیا اور ڈول پانی کا بہت بڑا کھینچا، تو اس کا مطلب ان کے اندر مضبوطی تھی۔ اور دوسرا امانت دار۔ امانت دار کیا کہا کہ کہا جاتا ہے ایک شریف عورت جو ہوتی ہے وہ مرد کی نظروں کو بخوبی پہچان لیتی ہے کہ مرد اس وقت کس کیفیت میں اور وہ کس طرح سے دیکھ رہا ہے۔ عورت کے اندر یہ اللہ تعالیٰ نے بہت ایک خاص بات رکھی ہے۔ تو ان عورتوں نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام نے ان دونوں میں سے کسی کو بھی نظر اٹھا کے نہیں دیکھا، انہوں نے صرف یہ دیکھا کہ کچھ دو خواتین ہیں اور سائڈ پہ کھڑی ہیں، لیکن انہوں نے ان کے چہروں کو نہیں دیکھا۔ اور اسی پہ اس لڑکی نے اپنے باپ سے یہ دونوں خوبیاں بیان کی موسیٰ علیہ السلام کی۔ اس کے باپ نے موسیٰ سے کہا میں چاہتا ہوں کہ اپنی دو بیٹیوں میں سے ایک کا نکاح تمہارے ساتھ کر دوں، بشرطے کہ تم 8 سال تک میرے ہاں ملازمت کرو، اور اگر 10 سال پورے کرو تو تمہاری مرضی ہے، میں تم پر سختی نہیں کرنا چاہتا، تم انشاءاللہ مجھے نیک آدمی پاؤ گے۔ موسیٰ نے جواب دیا یہ بات میرے اور آپ کے درمیان طے ہو گئی۔ یہ ایگریمنٹ ہو گیا، اور موسیٰ علیہ السلام نے پھر کیا کہا ان دونوں مدتوں میں سے جو بھی میں پوری کروں اس کے بعد پھر کوئی زیادتی مجھ پر نہ ہو، اور جو کچھ قول و قرار ہم کر رہے ہیں اللہ اس پر نگہبان ہے۔ یہاں پہ یہ بات ہے کہ ایک تو یہ کہ وہ بزرگ ان کا کوئی بیٹا نہیں تھا، ان کو قدرتی طور پہ ایک ایسے گھر کے لیے باڈی گارڈ کی بھی ضرورت تھی، کچھ یہ تھے کہ وہ ضعیف تھے، وہ اپنے کام نہیں کر سکتے تھے، اور کچھ یہ بھی تھا کہ ان کو اپنی بیٹیوں کی شادی بھی کرنی تھی، تو ان میں سے ایک کے ساتھ انہوں نے قول و قرار کر لیے۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ اب تم پڑھو۔ پوری کر دی، کتنی مدت پوری کی یہی بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے 10 سال کی مدت پوری کی تھی، اور وہ اپنے اہل و عیال کو لے کر چلا تو طور کی جانب اس کو ایک آگ نظر آئی۔ اس نے اپنے گھر والوں سے کہا ٹھہرو، میں نے ایک آگ دیکھی، شاید میں وہاں کوئی خبر لے آؤں یا اس آگ سے کوئی انگارہ اٹھا لوں جس کو تم تاپ سکو۔ وہاں پہنچا تو وادی کے داہنے کنارے پر مبارک خطہ میں ایک درخت سے پکارا گیا اے موسیٰ میں ہی اللہ ہوں سارے جہان والوں کا مالک۔ یہاں پہ نور تجلی ہوئی اللہ کی اس درخت پہ، اور تعارف کرایا گیا اللہ کا۔ اور کیا تعارف کروایا گیا؟ اللہ نے اپنا کیا تعارف کروایا، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام سے ہم کلامی کا کی تھی اللہ تعالیٰ نے، اور یہ شرف تھا، ان کو کلیم اللہ بھی کہا جاتا ہے۔ اللہ نے اپنا تعارف یہ کروایا کہ میں سارے جہان والوں کا مالک ہوں، میں رب العالمین ہوں۔ وہی رب العالمین جو سورہ حمد میں ہم سب سے پہلے رحمان اور رحیم کے بعد پڑھتے ہیں، یہی اللہ کو اپنا تعارف پسند ہے، اور یہی انہوں نے زمین پہ رہنے والوں کو اللہ نے اپنا یہ تعارف دیا ہے، اور یہی موسیٰ علیہ السلام سے کروایا گیا تھا۔ اور حکم دیا گیا کہ پھینک اپنی لاٹھی۔ جو ہی موسیٰ نے دیکھا وہ لاٹھی سانپ کی طرف بل کھا رہی تو پیٹ پھیر کر بھاگا، اور اس نے مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ ارشاد ہوا موسیٰ پلٹا اور خوف نہ کر، تو بالکل محفوظ، اپنا ہاتھ گریبان میں ڈال چمکتا ہوا نکلے گا بغیر کسی تکلیف کے، اور خوف سے بچنے کے لیے اپنا بازو کھینچ لے۔ یہ دو نشانیاں ہیں، روشن نشانیاں تیرے رب کی طرف سے فرعون اور اس کے درباریوں کے پاس پیش کرنے کے لیے، وہ بڑے نافرمان لوگ ہیں۔ موسیٰ نے عرض کیا میرے آقا میں تو ان کا ایک آدمی قتل کر چکا ہوں، ڈرتا ہوں وہ مجھے مار ڈالیں گے۔ میرا بھائی ہارون مجھ سے زیادہ زبان آور ہے، اسے میرے ساتھ مددگار کے طور پر بھیج دیجیے تاکہ میری تائید کرے، مجھے اندیشہ ہے کہ وہ لوگ مجھے جھٹلائیں گے۔ فرمایا ہم تیرے بھائی کے ذریعے تیرے ہاتھ مضبوط کریں گے اور تم دونوں کو ایسی سطوت بخشیں گے کہ وہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، اور ہماری نشانیوں کے زور سے غلبہ تمہارا اور تمہارے پیروں کا ہی ہوگا۔ یہ اب آگے کوئی آیا پھر جانوروں کو پیج خراب ہے۔ پھر جب موسیٰ ان لوگوں کے پاس ہماری کھلی کھلی نشانیاں لے کر پہنچا تو انہوں نے کہا یہ کچھ نہیں ہے مگر بناوٹی جادو ہی، اور یہ باتیں تو ہم نے اپنے باپ دادا کے زمانے میں کبھی نہیں سنی۔ موسیٰ نے جواب دیا میرا رب اس شخص کے حال سے خوب واقف ہے جو اس کی ہدایت لے کر آیا ہے، اور وہی جانتا ہے اور وہی بہتر جانتا ہے کہ آخرکار انجام کس کا بہتر ہونے والا ہے، اور حق یہ ہے کہ ظالم کبھی فلاح نہیں پایا کرتے۔ اور موسیٰ اور فرعون نے کہا اہل دربار میں تو اپنے سوا کسی خدا نہیں جانتا، یعنی مجھے تو یہ پتا ہے کہ میں ہی رب ہوں۔ اس زمانے میں مصر کے بادشاہ کو فرمانروا کو رب کہا جاتا تھا، انہوں نے یہ ٹائٹل اپنے لیے دیا ہوا تھا۔ حامان جو فرعون کا وزیر تھا، ذرا پکی اینٹیں بنوا کر میرے لیے ایک اونچی عمارت تو بنوا، شاید کہ میں اس پر چڑھ کر موسیٰ کے خدا کو دیکھ سکوں۔ میں تو اسے جھوٹا ہی سمجھتا ہوں۔ یہ مذاق اڑایا گیا اللہ کا اور شاعر اللہ کا اور اس پیغام کا جو موسیٰ علیہ السلام لائے تھے۔
उसने और उसके लश्करों ने ज़मीन में बगैर किसी हक के अपनी बड़ाई का घमंड किया और समझे कि उन्हें कभी हमारी तरफ पलटना नहीं। आखिरकार हमने उससे और उसके लश्करों को पकड़ा और समंदर में फेंक दिया। अब देख लो कि इस जालिमों का कैसा अंजाम हुआ। हमने उन्हें जहन्नम की तरफ दावत देने वाला पेशरो बना और क़यामत के रोज़ वो कहीं से कोई मदद नहीं पाएंगे। हमने उन्हें उस दुनिया में उनके पीछे लानत लगा दी और क़यामत के रोज़ वो बड़ी कबाहत में मुब्तला होंगे। पिछली नस्लों को हलाक करने के बाद हमने मूसा को किताब अता की, लोगों के लिए बसीरतों का सामान बनाकर, हदायत और रहमत बनाकर, ताकि शायद लोग सबक हासिल करें। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम उस वक़्त मगरबी गोशे में नहीं थे, मौजूद नहीं थे जब हमने मूसा को ये फरमान शरीयत अता की, और तुम शाहिद बनकर वहाँ शामिल थे। यानी आपको वही के ज़रिए से बताया जा रहा है, आप वहाँ पे उस वक़्त नहीं थे साथ। बल्कि इसके बाद तुम्हारे ज़माने तक हम बहुत सारी नस्लें उठा चुके हैं और इन पर बहुत ज़माना गुज़र चुका है। तुम अहले मदीन में भी मौजूद ना थे कि उनको हमारी आयत सुना रहे होते, मगर उस वक़्त की ये खबरें भेजने वाले हम हैं। और तुम तूर के दामन में भी ना मौजूद थे, जब हमने मूसा को पहली दफ़ा पुकारा था। यहाँ पे इस अकीदे की भी तरदीद हो रही है कि जो हम कहते हैं कि गैब का इल्म किसी और के पास है। अल्लाह ताला ने यहाँ पे सारे अलूम और सारी खबरें अपनी तरफ मंसूब की कि आप वहाँ कहीं नहीं थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खबर मैं आपको बताने वाला हूँ, ये सारी मालूमात मैं आपको देने वाला हूँ। मगर ये तेरे रब की रहमत है कि तुम्हें यह मालूमात दी जा रही है ताकि तुम उन लोगों को मुतनब्बे करो जिनके पास तुमसे पहले कोई मुतनब्बे करने वाला नहीं आया। शायद कि वो होश में आ जाए, और ये कि हमने इसलिए किया कि कहीं ऐसा ना हो कि इनके अपने किए करतूतों की बदौलत जब कोई मुसीबत उन पर आए तो कहें कि ऐ परवरदिगार, तूने क्यों ना हमारी तरफ कोई रसूल भेजा कि हम तेरी आयत की पैरवी करते और अहले ईमान में से होते। ये एक इंसानी फितरत है कि जब उस पर कोई बला मुसीबत आती है तो वो सबसे पहले कहता है कि काश मुझे पता होता, मुझे किसी ने खबर दी होती, मैं मुतनब्बे होता तो मैं ये काम ना करता। तो यहाँ पे यही एक उस चीज़ की बताई जा रही है कि इसीलिए हमने आपकी तरफ रसूल भेजा है। मगर जब भी हमारे यहाँ से हक उनके पास गया तो वो कहने लगे क्यों ना दिया गया उसको वही कुछ जो मूसा को दिया गया था, यानी कि निशानियाँ, मौजज़ात। क्या ये लोग इसका इनकार नहीं कर चुके हैं कि जो इससे पहले मूसा को दिया गया था? उन्होंने कहा दोनों जादू हैं जो एक दूसरे की मदद करते हैं, और हम किसी को नहीं मानते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहो अच्छा तो लाओ अल्लाह की तरफ से कोई किताब जो इन दोनों से ज़्यादा बख्शने वाली हो, अगर तुम सच्चे हो, मैं तो उसी की पैरवी इख्तियार करूँगा। अब अगर वो तुम्हारा ये मुतालबा पूरा नहीं करते तो समझ लो कि दरअसल ये अपनी ख्वाहिशात के पैरों हैं, और उस शख्स से बढ़कर कौन गुमराह होगा जो खुदाई हदायत के बगैर अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करे। ये उन लोगों के बारे में है जिनके पास कोई मालूमात नहीं होती, वो नया दीन इख्तियार करते हैं, नई इख्तरा करते हैं, नई बिदअत करते हैं और उसको दीन समझ के उसके ऊपर अमल किए जाते हैं। लेकिन अल्लाह ताला कहता है कि कहाँ है वो चीज़ और वो दलील लो कि मैंने तुमको ऐसा करने को कहा है। अल्लाह ऐसे ज़ालिमों को हरगिज़ हिदायत नहीं बख्शता, और नसीहत की पे दर पे बातें हम उन्हीं पहुँचा चुके हैं ताकि वो गफलत से बेदार हों जिन लोगों को हमने इससे पहले किताब दी थी और वो उस कुरान पर ईमान लाते हैं। और जब उनको सुनाया जाता था तो वो कहते थे कि हम इस पर ईमान लाए, वाक़ई ये हक़ है हमारे रब की तरफ से, हम तो पहले ही मुस्लिम हैं। ये वो लोग हैं जिन्हें उनको अजर 2 बार दिया जाएगा इस साबित कदमी के बदले जो उन्होंने दिखाई, और वो बुराई को भलाई से दफा करते रहेंगे। अब इन लोगों का वो कौन लोग हैं जिनका ये तारुफ दिया गया है, जरा सा इनको जहन में रखिएगा। सूरह अनकबूत पढ़ने से पहले जिन लोगों का अभी यहाँ पे तस्करा हो चुका है, कौन है वो लोग, दोबारा मैं पढ़ देती हूँ आयत नंबर 52 53 कि हम उस पर ईमान लाए, ये वाकई हक है हमारे रब की तरफ से और हम तो पहले ही मुस्लिम थे। ये वो लोग हैं जिनको अजर 2 बार दिया जाएगा। इसके बदले साबित कदमी के बदले जो उन्होंने दिखाई, और बुराई को भलाई से दफा करते हैं और जो कुछ रिस्क हमने दिया उसमें से खर्च करते हैं। और जब उन्होंने बेहुदा बात सुनी तो ये कह करके नाराकश हो गए कि हमारे अमाल हमारे लिए और तुम्हारे अमाल तुम्हारे लिए, तुमको सलाम है, हम जाहिलों का सा तरीका इख्तियार नहीं करते। या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम जिसे चाहो उसे हदायत नहीं दे सकते, मगर अल्लाह जिसको चाहे हदायत दे सकता है, और इन लोगों को वो खूब जानता है जो हदायत कबूल करने वाले हैं। वो कहते हैं कि अगर हम तुम्हारे साथ इस हदायत की पैरवी इख्तियार कर लें तो अपनी ज़मीन से उचक लिए जाएं। क्या ये वाक़या नहीं है कि हमने एक पुरअमन हरम को उनके लिए जाए क़याम बना दिया, जिसकी तरफ से हर तरह के समरात खींचे चले आते हैं हमारी तरफ से रिज़्क़ के तौर पर, मगर इनमें से अक्सर लोग जानते नहीं हैं। और कितनी ही बस्ती हम तबाह कर चुके हैं जिनके लोग अपनी मईशत पर इतरा गए थे। सो देख लो वो और उनके मस्कन पड़े हुए हैं जिनमें इनके बाद कम ही कोई बसा है, आखिरकार हम ही वारिस होकर रहे। आजकल हम देख रहे हैं वो इकोनॉमी, वो मईशत, वो सारी तरक्कियां जिन पे वो इतराया करते थे, और अब वो सारा कुछ इसी तरह पड़ा है। हर चीज अल्लाह ने रोक के रख दी है, और वो सारे जो चीज़ें थी वो सब बेकार की इस वक़्त पड़ी हैं। इस वक़्त उनसे कोई उठाने वाला नहीं। ये तो एक तंबीह है, अल्लाह ने वहाँ पे तो बिल्कुल ही एक कौम को हटा के दूसरी कौम लेके आ गया था। ये अल्लाह की मिसालें हैं जो अल्लाह ताला हमें अब दे रहा है। और तेरा रब बस्तियों को हलाक करने वाला नहीं था जब तक उनके मरकज़ में एक रसूल ना भेज देता जो उनको हमारी आयत सुनाता, और हम बस्तियों को हलाक करने वाले ना थे जब तक के
ان کے رہنے والے ظالم نہ ہو جاتے. تم لوگوں کو جو کچھ بھی دیا گیا وہ محض دنیا کی زندگی کا سامان اور اس کی زینت ہے، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہی باقی تر ہے اور بہتر ہے. کیا تم لوگ عقل سے کام نہیں لیتے؟ بھلا وہ شخص جس کے ساتھ ہم نے اچھا وعدہ کیا اور وہ اسے پانے والا ہو، کبھی اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جس کو ہم نے صرف حیات دنیا کا سر و سامان دے دیا ہو اور پھر وہ قیامت کے روز سزا کے لیے پیش کیا جانے والا ہو. وہی ساری جو مضمون ہے ہم پہلے پیچھے پڑھ کے آئے ہیں. اور بھول نہ جائیں یہ لوگ اس دن کو جب وہ ان کو پکارے گا اور پوچھے گا کہاں ہیں میرے وہ شریک جن کا تم گمان رکھتے تھے. یہ کون جن پر چسپاں ہوگا؟ وہ کہیں گے ہمارے رب، بے شک یہی لوگ ہیں جن کو ہم نے گمراہ کیا تھا. ہم نے اسی طرح گمراہ کیا جیسے وہ خود گمراہ ہوئے. ہم آپ کے سامنے برات کا اظہار کرتے ہیں، یہ ہماری تو بندگی نہیں کرتے تھے. پھر ان سے کہا جائے گا پکارو اپنے ان ٹھہرائے وہ شریکوں کو، یہ انہیں پکاریں گے مگر وہ کوئی جواب نہیں دیں گے. یہ لوگ عذاب دیکھ لیں گے، کاش وہ ہدایت اختیار کرنے والے ہوتے اور فراموش نہ کرے وہ دن جب کہ ان کو پکارے گا اور پوچھا جائے گا جو رسول بھیجے گئے تھے انہیں تم نے کیا جواب دیا تھا. اس وقت کوئی جواب ان سے نہیں سوچے گا اور نہ یہ آپس میں ایک دوسرے سے پوچھ ہی سکیں گے. البتہ جس نے آج توبہ کر لی اور ایمان لے آئے اور نیک عمل کیے وہی توقع ہے کہ فلاح پانے والوں میں سے ہوگا. تیرا رب پیدا کرتا ہے جو کچھ چاہتا ہے اور وہ خود ہی اپنے کام کے لیے جسے چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے. یہ انتخاب ان لوگوں کے کرنے کا کام نہیں ہے. اللہ پاک ہے اور بہت بالاتر اس شرک سے جو یہ لوگ کرتے ہیں. تیرا رب جانتا ہے جو کچھ یہ دلوں میں چھپائے ہوئے ہیں اور جو کچھ یہ ظاہر کرتے ہیں. وہی ایک اللہ ہے جس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے. اسی کے لیے حمد ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. فرما روائی اسی کی اور اسی کی طرف تم سب کو پلٹائے جانے والے ہو. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو کبھی تم نے غور کیا اگر اللہ قیامت تک تم پر ہمیشہ کے لیے رات طاری کر دے تو اللہ کے سوا کون سا معبود ہے جو تمہیں روشنی لا دے؟ کیا تم سنتے نہیں ہو؟ ان سے پوچھو کہ کیا کبھی تم نے سوچا کہ اگر اللہ قیامت تک ہمیشہ کے لیے تم پر دن طاری کر دے تو اللہ کے سوا وہ کون سا معبود ہے جو تمہارے لیے رات لا دے تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو؟ کیا تم کو سوچتا نہیں ہے یہ اس کی رحمت ہے کہ اس نے تمہارے لیے رات اور دن بنائے. ابھی تک ہم رات اور دن کے بارے میں صرف پڑھ رہے تھے کہ وہ ایک دوسرے کے اوپر تبدیل ہو کے آتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ وہ تصور بھی دکھا رہے ہیں کہ اگر ہمیشہ کے لیے ایک چیز طاری رہتی تو تم کیا کرتے. اور یہ اللہ ہی ہے کہ جو ان کو بدل بدل کے لاتا ہے. اور دن اور رات بنائے تاکہ تم رات کو سکون حاصل کرو اور دن کو اپنے رب کو فضل تلاش کرو شاید کہ تم شکر گزار بنو. یاد رکھیں یہ لوگ وہ دن جب کہ انہیں پکارے گا پھر پوچھے گا کہاں ہے میرے وہ شریک جن کا تم گمان رکھتے تھے. یہ دوسری بار اللہ کا سوالیہ انداز ہے. اور ہم ہر امت میں سے ایک گواہ نکال لائیں گے، پھر کہیں گے کہ لو اب اپنی دلیل. اس وقت انہیں معلوم ہو جائے گا کہ حق اللہ کی طرف سے ہے اور گم ہو جائیں گے ان کے وہ سارے جھوٹ جو انہوں نے گھڑ رکھے تھے. یہ ایک واقعہ ہے کہ قارون موسیٰ کی قوم کا ایک شخص تھا، پھر وہ اپنی قوم کے خلاف سرکش ہو گیا اور ہم نے اس کو اتنے خزانے دیے تھے کہ ان کی کنجیاں طاقتور آدمیوں کی ایک جماعت مشکل سے اٹھا سکتی تھی. ایک دفعہ جب اس کی قوم کے لوگوں نے اس سے کہا پھول نہ جاؤ، اللہ پھولنے والوں کو پسند نہیں کرتا. جو مال اللہ نے تجھے دیا اس میں سے آخرت کا گھر بنانے کی فکر کر اور دنیا سے بھی اپنا حصہ فراموش نہ کر. احسان کر جس طرح اللہ نے تیرے ساتھ احسان کیا ہے اور زمین میں فساد برپا کرنے کی کوشش نہ کر. قارون کا واقعہ بھی آپ یقیناً پڑھ چکے ہوں گے، آپ کو اس کا تعارف ہے، لیکن بہرحال میں دوبارہ سے اس کو ٹچ کر دیتی ہوں. قارون موسیٰ اس کا فرعون کا چچا زاد بھائی تھا اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ بہت مالدار آدمی تھا، بہت زیادہ امیر آدمی تھا اور اس کے خزانے بہت زیادہ وسیع تھے، لیکن ساتھ ہی یہ بخل بھی بہت کرتا تھا اور پیسے کو خرچ نہیں کرتا تھا، ایون اپنے اوپر بھی خرچ نہیں کرتا تھا. اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کے ہر خزانے کی ایک الگ الگ چابی تھی اور اس زمانے میں چابی تقریباً ایک ہاتھ یا سے بڑی وہ ہوتی تھی کیونکہ تالے بھی دوسری طرح کے ہوتے تھے. یہ جہاں جاتا تھا چونکہ اس کے بخل کا یہ عالم تھا کہ کسی پہ اعتبار نہیں کرتا تھا تو یہ چابیاں اپنے ساتھ ساتھ ہی رکھتا تھا جہاں بھی سفر کرنے کو جاتا تھا. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شاید اس کا پورا مال اس کے ساتھ ہی سفر کرتا تھا. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شاید اس کا مال کہیں رکھا ہوتا اور وہ ان بکسوں کی یا ان پیٹیوں کی یا ان صندوقوں کی چابیاں اس کے ساتھ رہتی ہوں گی. 40 خچر اس کی چابیاں اٹھایا کرتے تھے یا 60 خچر یا 40 اونٹ اس طرح کا کچھ ہے جو یہ اس کی چابیاں اٹھاتے تھے اور جو اس کے اوپر لادنے والے تھے وہ ایک طاقتور لوگوں کی پوری جماعت تھی جو چابیاں اٹھا کے تو پھر ان کے اوپر لاد چابیاں بڑی بڑی جو تھی. ہو سکتا ہے کہ اب اس بوتل جتنی ایک چابی ہو تو اب وہ بھاری بھی ہو لوہے کی بھی ہو تو وہ پھر اٹھانے کے لیے اب وہ مضبوط آدمی چاہیے تو وہ خرچ نہیں کرتا تھا پیسہ. اور کیا تھا اس کی ہاں پھر لیکن اس کو سمجھایا لوگوں نے کہ تم اس طرح سے نہیں کرو، شیخی نہ کرو اور تم نہ کرو غرور اور تکبر. اب بھی کیا ہوتا ہے جن کے پاس بہت پیسہ آتا ہے
एकदम गरूर करने लग जाते हैं, तकब्बुर करने लग जाते हैं ना, बहुत ज्यादा अपने आप को कुछ खास समझने लग जाते हैं जिनके पास बहुत दौलत और बहुत पैसा होता है। तो फिर वो उनका जो रवैया होता है, जो उनका एटीट्यूड होता है, वो अजीब से कपड़े पहनने का अंदाज और चीजें, इसके बारे में कहा जाता है कि जो उधर मिस्र में रवाज था, जो वहां पे लिबास का, तो ये उससे 2 बालिश नीचे का कपड़ा बनवाता था, यानी कि घिसटे जमीन के साथ ना। ये गरूर और तकब्बुर की निशानी बताई गई है कि जो कपड़ा जमीन को टच करे। मर्दों के लिए खास तौर पर ये बताया गया कि वो लंबा कपड़ा ना पहने जो जमीन को लगे, और ये इसका ये था अंदाज था खास कि वो अपने लिए इस तरह का लिबास बनवाता था कि जो आम जो वो लोग पहनने वाले थे उनसे नीचे होता था। उसके बाद वो क्या करता था, जमीन में फसाद बरपा। एक तो ये इसको बताया गया, यहाँ पे जो असूल बताया गया कि भूल ना जाओ, यानी कि जब अल्लाह ताला माल देता है तो उस वक्त फिर गरूर ना करो, और उस माल से बेहतर है कि तुम आखिरत का घर बनाने की कोशिश करो। ये उसको नसीहत करके अल्लाह ताला हमें तंबीह कर रहे हैं। उसके बाद दुनिया में भी अपना हिस्सा फरामोश ना कर, यानी दुनिया में तो खुद भी अपने ऊपर खर्च कर, जो तेरा माल है उस पर तेरा भी है, और एहसान कर, जिस तरह अल्लाह ने तेरे साथ एहसान किया इसको लोगों पे खर्च करो, और जमीन में फसाद बर्पा करने की कोशिश ना करो, अल्लाह मुफसिदों को पसंद नहीं करता। यहाँ पे एक लफ्ज है फसाद फिल अर्द, कौन सी आयत है? आयत नंबर 77 है। इसमें एक लफ्ज बताया गया, इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुफसिदीन। फसाद फिल अर्द, जमीन में फसाद बर्पा करने की कोशिश क्या होती है, इसके बारे में मुख्तलिफ तफसीर जब मैंने पढ़ी हैं तो मुझे ये पता चला है कि फसाद उस चीज़ को कहते हैं कि जब अल्लाह के लिए या खैर के कामों के लिए और भलाई के कामों में के लिए कुछ लोग उठते हैं, तो ये उनके खिलाफ जो ज़मीन के अंदर बर्पा करने की कोशिश करते हैं और अपनी सही और अपनी कोशिश को वहाँ लगा रहे होते हैं, और उसके ऊपर फिर ये माल भी खर्च करते हैं फसाद फिल अर्ज़ के लिए, यानी कि वहाँ खैर ना हो, लोगों को समझ ना आए, लोगों को शऊर ना आए, तब्दीली ना आए, कोई तहरीक ना होते, लोग कहीं सीधे ना हो जाए, यानी जिस जहालत में है उसी जहालत में रहे। उस जहालत को जब कोई तब्दील करने की कोशिश करता है तो ये लोग फिर इस जैसे लोग कारून जैसे फिर फसाद फिल अर्द बर्पा करने की कोशिश करते हैं। उसने कहा ये सब कुछ तो इल्म की बिना पर दिया गया जो मुझे हासिल है, यानी मैं ये डिजर्व करता हूँ, मेरे पास इल्म है, मैं बड़ा कुछ हासिल कर सकता हूँ। क्या अभी भी कुछ लोग ऐसे ही करने वाले हैं, ये हमारी अक्ल थी, हमने देखो उस वक्त पैसा जमा कर दिया, अच्छे हालात थे, हमने कुछ प्राइस बॉन्ड ले लिए, कुछ शेयर्स ले लिए, या हमने बिजनेस में लगा दिया, उस वक्त भले वक्तों में हमने एक प्लॉट रख छोड़ा था लेके खरीद के, और उसके बाद उस प्लॉट को दुगनी कीमत पे फरोख्त किया, फिर मैंने उससे और प्रॉपर्टी ली, फिर मुझे इस काम का एक्सपीरियंस होता गया, फिर मैं आगे बढ़ता गया तो ये होता गया। या कुछ और लोग जो बिजनेस करते हैं, उस वक्त मैंने फला चीज लेके खरीद के रख ली थी, जखीर अंदोजी कर ली थी, देखो ये मेरे सारा कुछ मेरी अपनी तदबीर की वजह से मैंने हासिल किया, मैंने बड़ा बड़ा मुश्किल वक्त देखा है, अब ये सारा कुछ जो मेरे पास आया है ये मेरी कोशिश है, ये मेरी मेहनत है, मैंने इसके पीछे बड़ा वक्त लगाया। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, उसने कहा था ये सारा कुछ मुझे उस इल्म की बुनियाद पर दिया गया है जो मुझको हासिल है। अब उसको क्या हासिल था, बिजनेस का शऊर हासिल होगा, पैसा बढ़ाने का शऊर हासिल होगा, और ये शऊर बहुत सारे लोगों को हासिल होते हैं। अब यही अगर सलमान अलैहिस्सलाम की जिंदगी में देख ले जो कि कल हमने पढ़ा, तो उनको ये सारा जो मालो दौलत जो चीजें जो इल्म और हासिल था, तो उन्होंने क्या कहा, अल्लाह मुझे काबू में रख, ऐसा ना हो कि मैं गरूर हो जाऊं, ए अल्लाह मुझे अपने काबू में बस में रख। तो जब माल और दौलत और चीज़ों का इतना फरवानी हो जाती है, जब इंसान के पास इस कदर जमा हो जाता है, तो फिर इंसान को ये दुआ करनी होती है कि अल्लाह मुझे अपने काबू में रख, और बार बार शुक्र अदा करना होता है, और ये भी कहना होता है कि ये मेरे रब का फजल है, इसमें मेरी कोई कमाल नहीं, मेरी कोई बड़ाई नहीं है, मेरी कोई अक्ल नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से इस वक्त इतना पैसा मेरे नसीब में लिखा था जो अल्लाह ने मुझे देना था, और असबाब बनते चले गए हैं, वरना मैंने कुछ नहीं किया। क्या ये उसको इल्म नहीं था कि अल्लाह से पहले बहुत सारे ऐसे लोगों को हलाक कर चुका है जो उससे ज्यादा कुव्वत और ज्यादा जमीयत रखते थे? ये है अल्लाह का कानून, ये है अल्लाह का असूल, ये है हमारे लिए तंबीह कि जिनके पास दौलत है इस वक्त वो ये ना समझे कि वो हमेशा की अख्तियार करेंगे या ये दौलत उनके साथ जाएगी। इससे पहले तो बहुत बहुत बड़े मालदार लोग, बहुत बहुत बड़े रईस हलाक हो चुके हैं, और वो इनसे ज्यादा नौकर चाकर औलादे रखते थे, इनसे ज्यादा गाड़ियां पैसा रखने वाले लोग थे, उनके आगे पीछे बहुत सारे लोग फिरने वाले थे, उनका ये था। अभी देखा हमने कि जो लोग बहुत इस तरह के हैं उनका क्या तरीक़ेकार है, तो अल्लाह उनको तंबीह किए जा रहे हैं। मुजरिमों से तो उनके गुनाह नहीं पूछे जाते, यानी जाहिर होता है उस बंदे का रवैया पूछा होता है, वो सारे लोग उसके लिए गवाही दे रहे होते हैं। एक रोज वो कौम के सामने पूरे ठाठ से निकला। अब यहाँ भी दो वाकयात बताए जाते हैं, एक ये बताए जाते हैं कि कारून ने एक ऐसी खातून को
ہائر کیا تھا، اور چونکہ موسیٰ علیہ السلام اس وقت معاشرے کے اندر خیر کی تعلیم دینا عام تبلیغ کرنا شروع ہو چکے تھے اور لوگ ان کی طرف کھینچے چلے آ رہے تھے، تو اس نے سوچا کہ میں موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کو نیچا دکھاؤں، اور ایک عورت کو تیار کیا اور اس کے بارے میں کہا کہ جب موسیٰ علیہ السلام عین مجمع میں ہوں، بھرے کراؤڈ میں ہوں، تو تم اٹھ کے تہمت لگانا۔ اس کو بہت پیسہ دیا اس عورت کو، اور وہ معاشرے کی مطلب اس طرح کی عورت تھی، تو اس کو کہا کہ تم اٹھ کے تو ان کے اوپر الزام لگا دینا۔ روایات بتاتی ہیں کہ اس عورت نے ایسا ہی کیا، کر دیا اس عورت نے۔ تو اس کے بعد پھر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی اور اس عورت کے بارے میں پھر اس سے پوچھا دوبارہ کہ تم کو کس نے کرنے کے لیے ایسا کہا، کیا میں نے تمہارے ساتھ ایسا کوئی کام کیا ہے؟ تو اس عورت نے کہا کہ نہیں، وہ کانپنے لگی اور اللہ کے خوف سے وہ ایک دم سے ڈر گئی، اور اس نے کہا کہ نہیں، مجھے ایسا کرنے کے لیے کہا گیا۔ تب اس کو موسیٰ علیہ السلام نے اس کے لیے بد دعا کی، قارون کے لیے یہ بتایا جاتا ہے۔ یا پھر دوسری روایت یہ بھی ہے کہ چونکہ اس کا زمین کے اوپر اس کا غرور تکبر اس طرح کا ہو گیا تھا کہ لوگ اس کو دیکھ کے اس وقت یہ گمان کرتے تھے کہ ہمارے پاس بھی ایسا مال ہوتا اور ایسی چیز ہوتی اور ہم اسی شان و شوکت کے مالک ہوتے، تو اللہ کو اب اس کو ہٹانا تھا یہاں سے۔ وہ پوری ٹھاٹ باڑ سے نکلا۔ اس کی اپنی قوم تھی، قوم وہ ہوتی ہے جو درباری قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ہر ایسے شخص کے ساتھ ہوتے ہیں نا، ہمیں کوئی فائدہ دے دے گا، ہمیں کچھ یہ دے دے گا، دیتے یہ لوگ کچھ نہیں ہے، لیکن وہ ویسے لوگ ان کے ساتھ یوں طرح کے لوگ لگ جاتے ہیں جو کمزور اور ضعیف اعتقاد کے لوگ ہوتے ہیں، وہ ایسے ہر بندے کے ساتھ لگ جاتے ہیں جو تھوڑا معاشی طور پہ خوشحال ہوتا ہے۔ یہ لوگ حیات دنیا کے طالب تھے اور اسے دیکھ کر کہنے لگے کہ کاش ہمیں بھی وہی کچھ ملتا جو قارون کو دیا گیا، یہ تو بڑا نصیبے والا ہے۔ مگر یہ لوگ جو لوگ علم رکھنے والے تھے وہ کہنے لگے افسوس تمہارے حال پر، اللہ کا ثواب بہتر ہے اس شخص کے لیے جو ایمان لانے کا مال کرے، اور یہ دولت نہیں ملتی مگر صبر کرنے والوں کو۔ آخرکار ہم نے اسے اور اس کے گھر کو زمین میں دھنسا دیا۔ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی یہ بد دعا تھی۔ واللہ عالم بالصواب۔ بہرحال اس کو اور اس کے پورے گھر کو زمین کے اندر دھسا دیا گیا تھا۔ وہ پوری جو اس نے بنایا ہوا تھا شان و شوکت، ایک عظیم الشان محل، اس کا جو سارا مال تھا، دولت کی دربار تھا، اس کی پورے خزانے، سب کچھ۔ پھر جو کچھ اس کی حامیوں کو گروہ، پھر کوئی اس کی حامیوں کو گروہ نہ تھا جو اللہ کے مقابلے میں اس کی مدد کو آتا۔ وہی درباری قسم کے لوگ، وہ پھر مدد کو نہیں آتے ہیں، وہ چھوڑ جاتے ہیں۔ اور نہ خود ہی اپنی مدد کر سکا وہی لوگ جو کل اس کی منزلت کی تمنا کر رہے تھے، کہنے لگے افسوس ہم بھول گئے تھے کہ اللہ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے رزق، سیدھے ہو گئے نا، جس کو چاہتا ہے رزق کشادہ کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے نفع تلا دیتا ہے۔ اگر اللہ نے ہم پر احسان نہ کیا ہوتا تو ہمیں بھی زمین میں دھنسا دیتا۔ افسوس ہم کو یاد نہ رہا کہ کافر کبھی فلاح نہیں پاتے۔ وہ دوبارہ انہوں نے اللہ کی طرف رجوع کیا، اور وہ جو اس کی کل ٹھاٹ باٹ شان و شوکت دیکھ کے یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں اس جیسا ہونا چاہیے، آج وہ اس کے انجام پہ افسوس کرنے لگے۔ اور آخرت کا گھر تو ہم ان لوگوں کے لیے مخصوص کر دیں گے جو زمین میں اپنی بڑائی نہیں چاہتے اور نہ فساد کرنا چاہتے، اور انجام کی بھلائی متقین کے لیے، اور کوئی جو بھلائی لے کر آئے گا اس کے لیے بہتر بھلائی ہے، اور جو برائی لے کر آئے گا تو برائیاں کرنے والوں کو ویسے ہی بدلہ ملے گا جیسا وہ عمل کر رہے تھے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یقین جانو کہ جس نے یہ قرآن تم پر فرض کیا وہ تمہیں ایک بہترین انجام کو پہنچانے والا ہے۔ ان سے کہہ دو میرا رب خوب جانتا ہے کہ ہدایت لے کر کون آیا ہے اور کون کھلی گمراہی میں مبتلا ہے۔ تم اس بات کے ہرگز امیدوار نہ تھے کہ تم پر کتاب نازل کی جائے، یہ تو محض تمہارے رب کی مہربانی ہے کہ تم پر نازل ہوئی ہے، پس تم کافروں کے مددگار نہ بنو۔ رسول اللہ کی یہاں پہ ذمہ داری بتائی جا رہی ہے۔ کیا بتایا جا رہا ہے؟ یقین جانو جس نے یہ قرآن تم پر فرض کیا ہے، یعنی کہ تم کو بھیجا ہے، یعنی کہ تم پر نازل کیا ہے، اتارا گیا ہے، وہ تمہیں ایک بہترین انجام کو پہنچانے والا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم تبلیغ کر رہے ہو، تم اشاعت دین کر رہے ہو، تم وہ پیغام لوگوں کو پہنچا رہے ہو۔ اے رسول، آپ کا پیغام پہنچا رہے ہیں اس وقت، تو اب ان لوگوں سے کہہ دو کہ میرا رب خوب جانتا ہے کہ کون ہدایت پہ اور کون کھلی گمراہی پہ۔ قرآن کی تبلیغ اور اشاعت کی ذمہ داری رسول مہربان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فرض کر دی گئی تھی، اور تاریخ اس بات کی پوری گواہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ذمہ داری شایان شان طریقے سے فریضہ رسالت انجام دیا۔ اور جب آپ انجام دے چکے اور آپ کو پتہ چل گیا کہ آپ کا یہ کام پورا ہو چکا، تو اس وقت آپ نے لوگوں کو گواہ بنایا کہ کیا میں نے یہ کام کر دیا ہے، تو سب نے یہ گواہی دی تھی کہ ہاں آپ نے یہ کام پورا کر دیا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو بھی گواہ بنا کر یہ کہا تھا کہ اے اللہ، میں نے اپنا کام پورا کر دیا، جس کے لیے آپ نے مجھے بھیجا تھا، وہ فریضہ رسالت اور یہ جو قرآن آپ نے میرے اوپر نازل کیا ہے یہ۔ اب یہ ساری جو آیت ہے اس کو پڑھنے کے بعد میرے اور آپ کے اوپر کیا ذمہ داری عائد ہو جاتی ہے؟ رسول مہربان اپنا کام سر انجام کر کے دنیا سے اب چلے جا چکے ہیں، دے کے چلے جا چکے ہیں۔ اب ہر امتی کا یہ فرض ہے کہ وہ قرآن کو سیکھے اور اس کا پیغام اور اس کا مشن آگے بڑھائے۔ کیسے بڑھائے آئیے دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے تو قرآن پر ایمان لائے، پہلا جو پوائنٹ ہے اس پر ایمان لائے۔
जैसा कि ईमान लाने का हक है। अब ये हम खुद देख लें कि ईमान लाना क्या होता है। हम खुद जानते हैं, हम कुरान के स्टूडेंट हैं, कुरान के साथ बहुत शब रोज़ हमने बिता दिए हैं, तो ईमान लाना हम समझ रहे हैं कि क्या है। दूसरा क्या है, कुरान को पढ़ना जैसा कि इसको पढ़ने का हक है, यानी तिलावत करना और इसके ऊपर तदब्बुर करना। तीसरा ये है कि कुरान को समझना जैसा कि इसका हक है। अब जब तिलावत भी कर ली, नाजरा भी पढ़ लिया, ईमान भी लेके आए, अब इसको समझना है। अगर तो ये मेरी ज़बान में, मैं अरबी हूँ, तो फिर तो फब्बिहा हो, फिर तो कोई मसला नहीं कि इसको मुझे समझना है। हमने देखा है तरावी पढ़ते हुए अक्सर वो लोग रोते हैं जिनके सामने सिर्फ नमाज पढ़ी जा रही होती है, और हम तो आराम से बेहिस हरकत खड़े होता है, हमें पता ही नहीं होता कि इस वक्त इमाम साहब क्या कह रहे हैं। लेकिन जो जानते हैं ज़बान को, अहले ज़बान है, उनको खूब समझ आती है कि कुरान की इस वक्त अजाब की आयतें सुनाई जा रही हैं, तंबीहात की सुनाई जा रही है या नसीहत की जा रही है, और हम नहीं जानते। तो हमारा क्या काम है, फिर इसको समझना जैसा कि इसको समझने का हक है। उसके बाद फिर 3 तो हो गए, चौथा काम क्या है, अब इस पर अमल करना, इसको समझना नहीं, इसको तिलावत नहीं करना, इसको ईमान नहीं लाना, अब इस पर अमल करना हमने शुरू कर देना है, जो हमें पता चल चुका है। अब खुद अंदाजा लगा लीजिए तो क्या रिजल्ट निकलता है। जब ये बंदा सोचो विचार करता है तो हिल के रह जाता है कि लेके सूरह फातिहा से अब हम पहुंच चुके हैं 28 सूरह कसस पे, और पारा हमारा शुरू हो चुका है। अब 20वां खत्म होने को और 21 शुरू होने वाला है। हम पढ़ते पढ़ते आज हमारा दिन कौन सा है, 25 डे पहुंच चुके हैं। अब हमने इन तमाम जो दिन, चले आज के कर लें, पिछले सारे साल मैं भी छोड़ देती हूँ जब से हम कुरान पढ़ रहे हैं। आज के 25 दिन ले लें और कुरान के अहकामात ले लें। इस कुरान में अगर हम सिर्फ 3 सूरतों के अहकामात लें तो हमने सूरह बकरा के अंदर कितने अहकामात उठाए थे, 67। हमने सूरह के अल माइदा में, अल इनाम में कितने अहकामात उठाए थे, करीबन 200 के करीब। इन 200 में से 2 अहकाम भी क्या मेरी अमल में आ चुके हैं? सवाल या ये निशान है मेरा, आप अपने आप से, सिर्फ और सिर्फ मेरा अपने आप से। हम एक दूसरे के ऊपर हवालादार नहीं बनाए गए, ना हमने एक दूसरे की कब्रों में जाना है। हमें सिर्फ और सिर्फ अपनी कब्र के अंदर जाना है और तनहा अपने अमाल का हिसाब देना है। इस कुरान को समझना और इस पर अमल करना जैसा कि हक है, ये है कुरान का चौथा असूल, जो दावत दीन के से पहले हमें करना है। हर कोई उठ के दावत दीन नहीं करने लग जाया करता, ना ही इसको करना भी चाहिए। खौफ की बात है, मुझे तो खुद बहुत खौफ आता है, कितनी सारी ऐसी चीजें जो हम खुद नहीं कर रहे होते हैं लेकिन बता रहे होते हैं। तो ऐसा जो बंदा है बताने वाला, उसके ऊपर शदीद हक है। इसीलिए तो अक्लमंद लोग जिनको थोड़ी सी भी समझ बूझ है, वो कुरान का पैगाम इस तरह से पहुंचाने से आगे गुरेज करते हैं, वो नहीं पहुंचा सकते। इंसान है ही बेवकूफ कि जिसने ये जिम्मेदारी उठा ली। हम कैसे आगे तफसीर इसकी बता सकते हैं, कैसे आगे इसके, क्योंकि हम खुद जब अमल नहीं कर रहे होते तो उन लोगों के लिए शदीद तंबीहात है और उनके लिए अजाब बताया गया है कि जो अमल ना करें और बता रहे हैं। उसके बाद कुरान की तबलीग और इसका पैगाम पहुंचाना जैसा कि हक है। अब कुरान की तबलीग क्या है और इसका पैगाम पहुंचाना क्या है, जो हमने अभी पढ़ा, जो अब 25 दिन से बैठ के कर रहे हैं, ये है कुरान की तबलीग और ये है कुरान की अशात। और ख़ास तौर पर उन लोगों तक पहुंचाना जो हमारे अतराफ में और जिन के पास अभी तक इसका इल्म नहीं पहुंचा। जब मैं जान गई हूँ कि मेरे अतराफ कुछ ऐसे अफराद मौजूद हैं जो इसके इल्म नहीं जानते हैं, जिनको पता ही नहीं है कि तर्जमा क्या है और तफसीर क्या है। हम खुद जानते हैं कि हमने अपनी जिंदगियों के कितने कितने साल गवा दिए और हमने इसके तर्जमे से वाकिफ नहीं थे। हमने तो बड़ी मैच्योर उम्र में आके इसका तर्जमा पढ़ना शुरू किया है कि इसके अंदर लिखा हुआ क्या है। तो अब उन तक कम से कम इतना कर सकते हैं कि हम तर्जमा पहुंचा दें उन अफराद तक, अपने उन बच्चों तक जिन्होंने अभी तक कुरान का तर्जमा नहीं पढ़ा हुआ। क्योंकि सबसे पहला तो हक और हमारी रैयत का ही है, हम उसके लिए जवाब दें अल्लाह के सामने कि हमने अपनी रैयत के साथ क्या मामला किया। वो संजीदा थे, वो कुरान पढ़ते थे, वो इसको जान गए थे, वो इसका मकसद हयात समझ गए थे, या उनको कितना इसका डर और खौफ है, ये सारा मेरे करने का काम है। तो ये कुरान के वो 5 हकूक हैं जो हमें अब करने हैं। इसके बाद क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया गया है कि मेरा रब खूब जानता है कि हदायत पर कौन है और कौन खुली गुमराही पर है, और ये है कि ये किताब अल्लाह ने तुम पर नाजिल की है, उसकी मेहरबानी है। बिल्कुल अल्लाह की बहुत मेहरबानी है, अल्लाह का बहुत एहसान है, ये अल्लाह का बेइंतहा शुक्र है कि हम इस कुरान के मुखातिबीन में से हैं, और ये कि हमारे तक ये हदायत पहुंच गई है अल्हम्दुलिल्लाह। अब हमारा ये काम है और उम्मत वस्त का ये काम है, मुसलमानों का ये काम है कि जितना भी हो सके, जरूरी नहीं कि हमें से हर एक मुफस्सर बन जाए, जरूरी नहीं कि हमें से हर एक आलम बन जाए, जरूरी नहीं कि हमें से हर कोई खतीब बन जाए, नहीं। जितना हमें पता है कम से कम हम लोगों की तवज्जो दिला सकते हैं। हम सिर्फ लोगों को माइल कर सकते हैं कि प्लीज आप एक दफा खुद तर्जमा पढ़ लीजिए, आप एक दफा रुजू तो कीजिए ना, आप वो नमाज का तर्जमा याद कर लीजिए, आप उन सूरतों का तर्जमा याद कर लीजिए जो आप नमाज के अंदर पढ़ते हैं। कम से कम इतना तो माइल कर सकते हैं। और तुम काफिरों के मददगार ना बनो, ऐसा कभी ना होने पाए कि अल्लाह की आयत
जब तुम पर नाजिल हों तो कुफार तुम्हें उनसे बाज रखें और अपने रब की तरफ दावत दे दो, हरगिज़ मुशरिकों में शामिल ना हो जाओ, अल्लाह के साथ किसी दूसरे माबूद को ना पुकारो। अब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी और उन लोगों के लिए भी जो कुरान की दावत और इशाअत में शामिल होना चाहते हैं, उनके लिए ये पॉइंट दिए गए हैं। प्रैक्टिकली क्या कि अपने रब की तरफ दावत दो, खुद तुम अपने अमल से ऐसा कोई चीज़ तुम्हारे अंदर से ज़ाहिर ना हो कि मुशरिक लगो, और उसके बाद ये है कि तुम खुद अल्लाह से तस्बीह और मदद और इस्तानत मांगते रहो, और ये उसके सिवा कोई माबूद नहीं है। और फिर अकीदा आखिरत पर खूब डट के खड़े हो जाओ, हर चीज़ हलाक होने वाली है सिवाय उसकी ज़ात के, अल्लाह की ज़ात के। फरमारवाई उसी की है, तुम जानते हो, उसी पर तवक्कुल करो, और फिर जो तुम ये भी जानते हो कि उसी की तरफ तुम सब कर पलटाए जाने वाले हो। ये है वो ऐलान जो अल्लाह की तरफ से किया जा चुका है। सूरह अनकबूत है, अहम सूरा है मेरी दोस्तों, और इसको हम पढ़ते हैं कुरान की तरतीब या उसके नंबर के हिसाब से 29 सूरा है, और ये सूरा मक्किया है, और इसकी आयत है 69, और इसके रुकूआत है 7। इसका नाम है अनकबूत। अनकबूत किसको कहते हैं बच्चों, आप क्यों खामोश हैं? अनकबूत किसको कहा जाता है? स्पाइडर के घर को कहा जाता है, जाले को कहा जाता है, और उसको भी कहा जाता है जो है उसका अनकबूत मकड़ी का घर है, कमजोर होता है, ऐसे ही होता है, बिल्कुल हाथ लगाने से टूट जाता है। उसका नाम क्यों उसका नाम क्यों हमने रखा है, क्यों इसका नाम अल्लाह ताला ने रखा है? इसलिए कि जिन लोगों का ईमान मजबूत नहीं है, जिन्होंने अपने आप को समझ लिया है कि वो फलाह पाएंगे, अल्लाह ताला ने उनको ये बताया कि उनके ईमान और उनके अमाल ये सारे अनकबूत हैं, मकड़ी के घर है, मकड़ी के जाले हैं, और उनमें कोई पायदारी नहीं है। पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं? सूरत क्यों है ये अनकबूत? और हमने ये पढ़ा, अनकबूत का नाम का हमने मतलब देखा फिलहाल, लेकिन जब तक हम इस सूरत को पढ़ नहीं लेंगे और ख़ास तौर पर इसकी शुरुआत की कुछ आयत, हमें पता नहीं चलेगा कि अनकबूत का सही मानी और मतलब क्या है। आप इस पे गौर कीजिए, मैं आपको नहीं बताने वाली, आपका खुद का इल्म होगा जो आप अभी हासिल करेंगे, और उसके बाद बताएंगे कि इस सूरत का नाम अनकबूत क्यों है। आपसे भी मैं ये मुखातिब हूँ, और जो मेरी बहनें दूर बैठी हुई हैं उनसे भी मैं मुखातिब हूँ, और उनको मैंने ये बताया है। ये सूरत हिजरत हबशा से कुछ पहले नाजिल हुई है, और इसका मौजू और मजमून क्या है कि मुसलमान हिजरत पे मजबूर हुए हैं। वो मक्का के हालात क्या हैं, ज़रा सी देर के लिए तसव्वुर कर लेते हैं कि मक्का में शदीद हालात हैं, दावत जो है वो पहुंची है, उसके बाद जो जिन लोगों ने ईमान लेके आ चुके हैं उनके अंदर, मक्का के अंदर इस वक्त क्या जुल्म का बाजार सरगर्म है, लोगों के पास सुकून नहीं है, हर घर में कुछ न कुछ लोग मुसलमान हो चुके हैं, दावत इस्लामी पहचाने जाने जा रही है, तहरीक अब हल्के से अंदाज से आगे बढ़ रही है, तहरीक इस्लामी, वो मूवमेंट जो तब्दीली का पैगाम लाने वाली थी। इससे पहले मक्का में सुकून था, लोग अपनी मर्जी की जिंदगी जी रहे थे, लोग अपने मर्जी के माबूदों की पूजा कर रहे थे, अपनी मर्जी के हर एक के अकायद थे, अपनी मर्जी के हर एक के सोचें थी, अपनी मर्जी की हर एक की इबादत थी, अपनी मर्जी का हर एक का लिबास था, हकूक नहीं थे, इंसानी बेसिक जो इंसानी हकूक होते हैं, ह्यूमन राइट्स, वो किसी के पास नहीं थे। जो अमीर था माशरे का, उसके पास इख्तियार था, उसके पास ताकत थी, वो जो चाहता वो गरीब के लिए फैसले करता था। इंसानी हकूक की अगर बात की जाए तो मक्का का वो दौर जिसमें गुलामबाजी जो थी, गुलामबाजी वो शदीद अरूज पर थी। गुलाम उस वक्त ऐसा होता था कि जैसे अपने बर्तने की कोई चीज हो, जैसे बर्तन हो जिसको जब मर्जी दिल करे उठा के बंदा तोड़ दे। उनको ना आवाज उठाने की कोई थी, उनके अंदर ताकत थी, ना किसी को इजाजत थी कि वो आवाज उठाएं इस वक्त अपने लिए। अगर वो भूखे रखे जाएं तो मालिक की मर्जी है उनके आका की, अगर वो प्यासे रखे जाएं तो मालिक की मर्जी है, अगर उनको मारा पीटा जाए तो ये उनके आका की मर्जी है, अगर उनको छोड़ दिया जाए तो ये भी आका की मर्जी है। उन पे कोई पूछने वाला नहीं है। इस वक्त जो मक्का का हाल है, औरतों के अगर हाल देखें तो औरतों का लिबास देखें, दौरे जहलियत की औरत को लिबास के बारे में बिल्कुल सेंस नहीं है, बिल्कुल पता नहीं है, वो अपनी मर्जी का काम कर रही है। रिश्तों के अंदर कोई पास नहीं है, रिश्ते बिल्कुल इस वक्त शदीद अपने असर और अपना नाम और मकाम खो चुके हैं। लड़कियों को उस वक्त जिंदा दरगोर किया जा रहा है, और बच्चियों को मारा जा रहा है, उनको कोई हकूक नहीं दिए जा रहे, लड़कों को इसी तरह जिंदा रखा जा रहा है। शायद यही वो वजह है कि मूसा अलैहिस्सलाम का बार बार वाक़या सुनाया जाता है, और फिरौन का बार बार मक्का वालों को वाक़या सुनाया जाता है कि फिरौन लड़कियों को मार देता, लड़कों को जीता रहने देता और लड़कों को मार देता, फायदे की चीज, और उसके लिए ये चीज उल्टा काम था यहाँ पे।
اور ये सारी चीज़ों को ज़हन में रखिए, और ये सारी चीज़ें हमें कब पता चलेंगी? यकीनन हमें ये सारी चीज़ें सीरत से जुड़ने के बाद पता चलेंगी, मक्का का पहले का। आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आपको अगर सीरत का मुताला करना है, तो सबसे पहले नबूवत के दौर से पहले का सारे हालात और वाक़यात को आप डिटेल से पढ़िएगा। आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि तहरीक इस्लामी से पहले, कुरान का पैगाम आने से पहले मक्का के अंदर क्या हालात थे, जिसकी वजह से वहाँ पे तब्दीली की ज़रूरत महसूस हो रही थी। वहाँ पे इंसान किस तरह से रह रहे थे, जानवरों में और इंसानों में कोई फ़र्क नहीं था। अल्लाह के साथ किसी की कोई पहचान नहीं थी। दीन उस वक़्त जो ईसाइयत भी था वो भी खाल-खाल हो चुका था। दूर-दूर तक कोई इक्का-दुक्का ऐसे लोग थे जो मसीहत के पैरोकार थे, और दीन इब्राहीम तो बिल्कुल रहा ही नहीं था। कहते हैं कि मक्का में सिर्फ़ एक शख़्स था जो दीन इब्राहीमी पे था, और वो कौन था? उसके बारे में बताया जाता है कि वो हज़रत उमर फ़ारूक के जो बहनोई थे, उनके वालिद थे, और वो एक उम्मत की हैसियत से उनको सिर्फ ये था कि वो बुतों से बेजार थे, वो उस तरह की चीज़ें नहीं करते थे। ये सारी चीज़ें बताने का मकसद क्या है? टाइम नहीं है हमारे पास, लेकिन उसके बावजूद एक झलक सी मैं क्यों आपको दिखाना चाह रही थी। मैं इसलिए दिखाना चाह रही थी कि ये सारी चीज़ें जाने बगैर हम सूरह अनकबूत की इब्तिदाई आयात को ना समझ सकते हैं, और ना उन पे फ़िक्र कर सकते हैं, ना उन पे गौर कर सकते हैं, और ना उनसे खुद कोई सबक ले सकते हैं। तो यहाँ पे ये है अब हिजरत हबशा से थोड़े दिन पहले का वाक़या, जिसमें अनकबूत नाज़िल होती है। आपको पता ही है, सीरत आपको मज़ीद बताएगी कि पहली हिजरत जो मुसलमानों ने की है, इन्हीं हालात से तंग आके की है, और हबशा की तरफ की है। हबशा अफ्रीका का एक इलाका है, और उस वक़्त वहाँ पे नज्जाशी बादशाह हुकूमत करता था। ये बादशाह ईसाई था। इसको इसको पता था एक इस पेशेनगोई का भी कि रसूल मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाने वाले हैं, और ये मोहिद हो चुका था, ये इस्लाम ला चुका था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। इसके लिए साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज्जाशी की गायबाना नमाज़ जनाज़ा पढ़ाई थी, यानी आपने उसकी इंतहा से ज़्यादा कदर की थी, क्योंकि उसने मुसलमानों को ना सिर्फ़ रहने का ठिकाना दिया था, उनकी हिफाज़त की थी, बल्कि उसने उस दावत पर लब्बैक कहा था। और यहीं पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो गायबाना निकाह हुआ था, इनसे उम्मे हबीबा जो थी उनसे निकाह हुआ था आपका, और नजाशी बादशाह ने ही ये पढ़ाया था निकाह। नजाशी बादशाह ने सुना था आपके बारे में कि कोई बताए, तो उस वक़्त सूरह मरियम की आयत तिलावत की गई थी, और उसने वो सुनने के बाद ये कहा था कि इनमें से एक तिनके के बराबर भी फ़र्क नहीं है इस पैगाम में, जो मसीहत का पैगाम है और वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेके आए हैं। अब ये है वो सूरत जिसके पहले हम इतना हमने कम से कम पढ़ लिया है कि हमें इसकी इब्तदाई आयात के बारे में थोड़ा-सा पहचान हो जाए, ख़ास तौर पर उन अफ़राद के लिए जिन्होंने कुरान की सूरह अनकबूत का तर्जुमा पहली बार करेंगे उनके लिए। 69 इसके मैंने बताया कि आयात हैं, और मक्का के अंदर इस वक़्त खूब ज़ुल्म का बाज़ार गरम है। इस चीज़ को ज़हन में रखें। ये देखिए, ये सिर्फ़ पहले रकूअ के बारे में, सिर्फ़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बकरा की तरह इसका आगाज़ है। अलिफ लाम मीम हरूफ़ मुक़त्ताअत है। इसका क्या मतलब है हम नहीं जानते, और इसकी पहली आयत को देखें तो हमें पता चल जाता है। क्या लोगों ने, आम लोगों ने, ये आम लोगों की बात है, इस वक़्त कोई मोमिनीन इसमें नहीं है शामिल, कोई ख़ास अफ़राद शामिल नहीं है। क्या लोगों ने ये समझ लिया है कि वो बस इतना कहने पर छोड़ दिए जाएँगे कि हम ईमान लाए और उनको आज़माया नहीं जाएगा? अपने लिए सवाल बनाते हैं कि यही मेरी भी सोच है, मेरी भी यही सोच है। ऐसे ही है ना? यही मेरी सोच है, यही हमारी सोच है। हमने ईमान लिया और समझ लिया कि काफ़ी, ऐसे ही ना, नमाज़ें 5 पढ़ ली, कुरान का वक़्तन-फ़वक़्तन मुताला कर लिया, ज़कात वग़ैरह दे दी साल के साल, कभी-कभार सदका भी दे दिया, हज उम्रा भी करा है, और उसके बाद कभी-कभी किसी को मदद भी कर दी, किसी की बेटी की शादी पे, किसी की कुछ और चीज़ पे कोई मदद भी कर दी हमने। तो बस फिर हमने इतना काफ़ी समझ लिया। तो यहाँ पे कुरान मुख़ातिब कर रहा है, अल्लाह ताला मुख़ातिब कर रहा है उन्हीं आम लोगों को जिनमें मैं शामिल हूँ। क्या? क्या लोगों ने ये समझ रखा है कि वो बस इतना कहने पर छोड़ दिए जाएँगे कि हम ईमान लाए और उनको आज़माया नहीं जाएगा? ये है मेरी सोच और मेरी फ़िक्र। अल्लाह ताला ने यहाँ मेरी तस्वीर दिखाई है। हालाँकि हम सब उन सब लोगों की आज़माइश कर चुके हैं जो इनसे पहले गुज़रे हैं। वो कौन लोग थे? हमें उनके बारे में अब जानना होगा। अब ऐसा नहीं है कि जब कुरान ने बता दिया है ना, तो अब मुझे उन लोगों को ढूँढना पड़ेगा। वो कौन लोग थे जिनकी आज़माइश की गई? और आज़माइश थी क्या? और क्या की गई? ये है सवाल। इस सूरत को पढ़ने के बाद, पहली आयत को पढ़ने के बाद मेरा सवाल कि वो कौन लोग थे जो हमसे पहले गुजरे हैं। हमने तो सिर्फ अपने बाप दादा के ऊपर कहीं जाते भी नहीं है ना। हमें अपनी नानी याद है, दादा याद है, दादी याद है, इससे ज्यादा हमें कुछ याद नहीं है ना। ना हमें कोई जरूरत है याद करने की। अगर वो भी हमसे पहले फौत हो चुके हैं तो हम उनको भी याद नहीं करते, हमने उनको देखा वही तो नहीं है।
تو کیا یاد کریں گے؟ اس سے اوپر ہم کہیں نہیں جاتے. ہم نے صرف یہ سمجھ لیا کہ دنیا وہی ہے جو میرے اطراف میں ہے، اور دنیا میں سب سے اہم فرد میں ہی ہوں، اور دنیا میرے لیے ہی بنائی گئی ہے، اور اس میں ساری جو اساشیں رکھی گئی ہیں وہ میرے وجود کے لیے رکھی گئی ہیں، اور اللہ نے یہ کائنات صرف میری وجہ سے تخلیق کی ہے، اور میں ہی اس میں صرف ایک ایسی بادشاہ سلامت بن کے بیٹھی ہوں کہ جس کے اطراف میں اور کچھ نہیں ہے. اس سے پہلے کیا گزرا، کیا ہوا، یہ میری ہیڈک ہے ہی نہیں. اس کے بعد کیا آنے والا ہے یہ بھی مجھے نہیں جاننا، اور یہ بھی مجھے نہیں پتا کہ میں نے مرنا ہے. یہ تو میری سوچ اور گمان بھی نہیں ہے. یہاں پہ تو میں نے کبھی تیاری ہی نہیں کی، کبھی میں نے سوچا ہی نہیں. یہ ہے وہ بات، جو چیز ان کو آزمایا نہیں جائے گا. ان سے پہلے کتنے لوگ گزر چکے ہیں جو آزمائے جا چکے ہیں. اللہ کو ضرور دیکھنا ہے کہ سچے کون ہیں اور جھوٹے کون. اب یہ ہے کہ اللہ جان رہا ہے کہ کون کیا ہے. اللہ کو پتہ نہیں ہے کیا. اللہ کو پتہ ہے میں کیا ہوں. اللہ کو یہ پتہ ہے میری سوچ اور فکر کیا ہے. اللہ کو یہ پتہ ہے میری نیت کیا ہے. اللہ کو یہ پتہ ہے میرا ارادہ کیا ہے. اللہ کو یہ پتہ ہے اس وقت قرآن لے کے میں کیوں بیٹھی ہوں. اللہ کو یہ پتہ ہے کہ میں اپنے لیے پڑھ رہی ہوں یا کسی کے لیے پڑھ رہی ہوں. اللہ تعالیٰ میری سوچ، میرے ارادوں، میری نیت کو خوب جانتا ہے. تو جب وہ جانتا ہے، اللہ کو ضرور دیکھنا ہے. کیوں بھائی، اللہ تو خبیر ہے، وہ تو سب جانتا ہے، کیوں دیکھنا ہے؟ یہ کیا بات ہے؟ یہاں پہ کیا چیز ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ سچے کون اور جھوٹے کون. کیا ابھی ہم کریں گے تو پھر اللہ کو پتہ چلے گا کہ یہ ہاں اس نے یہ کیا؟ اللہ تو ہماری ساری چیزوں کو پہلے سے طے کر کے بیٹھا ہے، ہمارے لوہے محفوظ میں لکھی ہے. نہیں، بتایا گیا کہ اللہ کو لوگوں کے سامنے لانا ہے تمہیں، کہ تم دیکھ لے لو کہ تم میں سے کون صحیح راستے پہ ہے کون نہیں. گواہیاں بنانی ہے تمہاری، یہ دیکھنا ہے. اللہ کو یہ دکھانا مطلوب ہے. اکثر ہم ایسی چیز دیکھتے ہیں، دنیا کے اندر بھی ایسی چیزیں دیکھتے ہیں، استغفر اللہ، کے کئی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ایسے ایسے گناہ کیے ہوتے ہیں جن کے 10 12 15، ہم خود بھی 10 12 15 20 سال کے بعد ایک چیز سامنے آتی ہے نا. انسان کو فوراً سمجھ آ جاتی ہے، اس کو پتہ چل جاتا ہے جب مکافات چیزیں یہ شروع ہو جاتی ہے تو اس کو پتہ چل جاتا ہے فلاں وقت میں نے. اکثر ہم اپنے ڈراموں میں یہ نہیں دیکھتے، کہانیوں میں یہ نہیں دیکھتے کہ فلاں وقت میں وہ تو دکھاتے ہیں نا، ایک چیز دکھاتے ہیں اور یہی پھر قانون ہے. وہ دکھاتے ہیں پھر اس کو، ہاں میں نے فلاں وقت میں اس اپنی بہو کے ساتھ یہ کیا تھا، میں ظالم ساس تھی، یا میں نے کسی اور کے ساتھ یہ کیا تھا، تو اس کے سامنے آ جاتی ہے یہ چیز. ایسے ہی ہوتا ہے نا. پتہ ہے سب کو سب کچھ، اور ہمیں بھی پتہ ہے سب کچھ، لیکن اللہ کو یہ دکھانا لوگوں کا ہے کہ ان میں سے کون صحیح تھا کون نہیں تھا. کس نے تمہارے سامنے ملما کاری کی ہوئی تھی، کس نے اوپر کوئی لباس پہنا ہوا تھا، کس کا چہرہ دوسرا تھا، کس نے نیکی کی آڑ میں کیا کیا، کس نے برقع پہن کے کیا کیا، کسی نے داڑھی رکھ کے کیا کیا، کسی نے دم بھرتے ہی قرآن کا کیا کیا. اصل چیز تو اللہ واقف ہے، لیکن دکھانا اس کو مقصود ہے کہ سچا کون ہے کون جھوٹا، کس کا ایمان خالص ہے کس کا نہیں خالص ہے. یہ ہے اس چیز کا اصل مدعا. اچھا، ایک چیز یہ بھی یہاں پہ بتائی جاتی ہے تفسیر کے اندر، میں نے یہ پڑھا ہے کہ آیت نمبر 2 پہ غور کیا جائے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ مسلمانوں سے براہ راست خطاب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے لوگوں کا صیغہ استعمال کیا ہے، یا کوئی اور لوگ یعنی غائب کا صیغہ استعمال کیا ہے. اور یہ انداز اللہ کا تھوڑا سا اور طرح کا اجنبیت کا سا انداز ہے، اور تھوڑا سا خفکی بھی لیے ہوئے ہے. کیوں؟ اس کے پیچھے کیا ہوگا کہ یہ صورت اتری ہوگی اور تھوڑا سا یہ انداز اور یہ آیات تھوڑی سی خفکی لیے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ یہ بھی تو کہہ سکتے تھے کہ مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا، ذرا سا صبر کر جاؤ، صبر کر جاؤ، میں جانتا ہوں سب چیزیں. لیکن یہ نہیں بتایا اللہ نے. اللہ تعالیٰ نے یہ اس لیے کہا ہے کہ اپنا جائزہ لو. اس وقت ہمیں صرف اور صرف ہم میں سے ہر فرد کو، جو بھی بیٹھا ہوا ہے یہاں پہ 10 12 جو لوگ بیٹھے ہیں، ہم میں سے ہر ایک کو صرف اپنے دل کو بھی سامنے رکھ کے لے کے مت جائیے امت مسلمہ کی طرف، مت جاتے ہیں ہم کسی اور کی طرف، مت جاتے ہیں ابھی ہم اپنے بچوں کی طرف، اپنے گھر والوں کی طرف، اپنے بہن بھائیوں، اپنے ماں باپ، نہیں، کسی کی طرف ابھی ہم نے نہیں جانا. اس وقت اب صرف اور صرف تنہا میں اور میرا وجود جو میں خود مخاطب ہوں، اس کو سامنے لے کے آئیے، اپنی شخصیت کو سامنے لے کے آئیے، اور اسی کو سامنے رکھ کے ابھی اسی کا پوسٹ مارٹم کر لیتے ہیں، اپنی سوچ کا، اپنے ذہن کا. اس وقت میں کون ہوں، میں نے کیا سمجھ لیا، اور میرا عقیدہ آخرت اس وقت کیا ہے، اور جزا اور سزا کے بارے میں کون سا قانون میں اپنے ذہن میں لے کے بیٹھی. اس وقت یہ سوچنا ہے ہمیں اس آیت کو پڑھنے کے بعد. تو میں یہ قانون لے کے بیٹھی ہوں، جو میری سوچ ہے میں آپ کو وہ بتاتی ہوں. میں تو ہر ایک کی سوچ نہیں جانتی، یہ تو غیب ہے. جو میں بیٹھی ہوں یہ سوچ لے کے کہ ٹھیک ہے، چاروں نہ چار مر تو جانا ہی ہے ایک نہ ایک دن. جیسے وہ ایک بتاتے ہیں نا کہ ہر ایک نے جانا ہے، تو چلو میں بھی چلی جاؤں گی، ایک دن میں مر جاؤں گی، اس کے بعد میں قبر میں آرام سکون سے سوتی رہوں گی. پھر ایک دن آئے گا جس دن قیامت آئے گی، اس دن پھر اللہ تعالیٰ سب کو اٹھا کر، یہ میری سوچ ہے، یہ ایک میرا اپنا آئندہ کا پروگرام جو میں نے اپنے ذہن میں بنایا وہ میں آپ سے کہہ رہی ہوں.
اس کے بعد پھر جزا و سزا پہ بھی میں نہیں گئی. پھر اللہ تعالیٰ میں نکالے گا قبروں سے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ امت محمدیہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ساری امت ہے وہ تو سائڈ پہ ہو جائے, ان ساروں کو تو لائن بنا کے جنت میں لے جائے. یہ میرا اپنی سوچ اپنے لیے, میں آپ کو کسی کو نہیں کہہ رہی. اور ان ساروں کو لائن بناؤ اور ان کو جنت پہ لے جاؤ, وہاں فرشتے ان کو سلام کر رہے ہوں گے, تحیہ کر رہے ہوں گے, ان کا استقبال ہوگا, میں بھی ان میں کھڑی ہولے ہولے سٹک کے چلی جاؤں گی جنت میں. اور اس کے بعد معاملہ تمام ہو جائے گا جنت کی, پھر ساری نعمتیں میری ہوں گی اور موج اور مستی ہوگی, اور کیا ہوگا. یہ ہے میری سوچ اور میری فکر, اس سے زیادہ میں اور کچھ نہیں سوچتی. اور یہی ہم ساروں کی خوش فہمی ہے یا غلط فہمی ہے یا سوچ اور فکر ہے. یہ ہے ایک, اور یہی سارے معاشرے کی سوچ ہے, ایک میری بھی سوچ ہے اور سارے معاشرے کی. اب مسئلہ یہ ہے, یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ تم بس اتنا کہ تم ایمان لاؤ, تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم ہو, امت ہو, اور تم نے لا الہ پڑھ لیا اور تم اتنا کہنے پہ چھوڑ دی جاؤ گی. یہ آیت ہمیں کیا بتا رہی, بس اتنا کہنے پہ تم چھوڑ دیے جاؤ گے کہ ہم ایمان لائے اور تم کو آزمایا نہیں جائے گا. یہ تم نے سوچے کیوں بنا بیٹھی ہو اپنے اندر, کیوں تم نے رکھی ہوئی ہیں, اور تمہیں آزمایا نہیں جائے گا, کسی بھی چیز سے تمہاری آزمائش نہیں ہوگی. یہ اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں. یہ ہے آج کے مسلمان کی سوچ. آج کا مسلمان یہ سوچ چکا ہے. بچوں میں آپ سے مخاطب غور کیجیے گا, آپ یہ نہ کہیں کہ ابھی ہم چھوٹے ہیں اور ابھی ہم ان چیزوں کے مخاطب نہیں. میری جان, موت کسی کو بھی کسی بھی وقت آ سکتی ہے, اور ہم بحیثیت انسان انفرادی اللہ کے سامنے کھڑے ہونے والے ہیں. ہمیں اپنی سوچ اور فکر کرنی ہے. یہ ہے وہ ایمان جو کمزور ہے اور ہم نے شعوری طور پر ایمان کو قبول نہیں کیا ہوا نا, تو اس کے ساتھ ہماری یہ سوچ اور فکر پورے معاشرے کی بن چکی ہے, خاص طور پر ہمارے معاشرے کی. اچھا, اس کے بعد کیوں بن چکی ہے, کیونکہ ہم نے نا کوئی انقلابی قدم اٹھایا ہی نہیں. ہم نے اپنی تربیت کے لیے آج تک کوئی فیصلہ کن قدم نہیں اٹھایا نہیں اٹھایا. دو ٹوک کوئی فیصلہ نہیں کیا. ہماری جو چیز چل رہی ہے وہ چل رہی ہے نا. زندگی ہماری جو اس سے پہلے ہم جو جی رہے تھے وہی زندگی چلے جا رہی. اتنا ہو چکا ہے کہ ہفتے میں 2 دن ہم قرآن کو دے دیں, نمازیں وہی 5 ہیں, روزے وہی 30 ہیں 29 ہیں. اس کے بعد زکوٰۃ وہی ہے جو فرض ہے. صدقہ اپنی مرضی پہ ہے, اپنی مصیبت پہ, اپنی پریشانی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. خوش دلی سے صدقہ نہیں ہے. یہ ساری وہ چیزیں جو ہم پہلے بھی کر رہے تھے. کون سا ایسا فیصلہ کن قدم ہے جو ہم نے اٹھا لیا اور ہماری شخصیت میں سر سے پیر تک تبدیلی آ گئی, اور اللہ کو تو ضرور دیکھنا کون گواہی دے رہا ہے کہ یہ بدل گئی ہے. فکر مند کرنے والی بات ہے نا. اس کا مطلب ہے ایسا ابھی تک کوئی لمحہ زندگی میں وارد ہوا ہی نہیں ہے. ہم نے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو یہ سمجھ لیا کہ ہم ایمان قبول کر چکے ہیں. چھوٹی چھوٹی وہ چیزیں کیا ہیں, ٹھنڈی چیزیں جن کو اڈاپٹ کرنا آسان ہے. برقع پہن لینا کیا مشکل ہے, فیشن کے برقعے اچھے بھی لگتے ہیں, کپڑے نہیں نیچے پہننے پڑتے, میک اپ نہیں کرنا پڑتا, بال نہیں بنانے پڑتے, فائدے پہن لیا, اس کو اللہ پہ احسان بنا لیا, برقع پہن لیا, نقاب لے لیا, چہرے کا میک اپ نہیں کرنا پڑا, خیر ہے کوئی بات نہیں, منہ دھویا نہیں دھویا اٹھ کے چلے گئے, صحیح ہے. یہ بھی ہم نے اللہ پہ احسان کر دیا, برقع بھی پہن لیا. اس کے بعد گھر میں کچھ ایسی چیزیں سامنے بظاہر کرتی ہیں جو لگ رہی ہیں, کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں, خود کو بے وقوف بنا رہے ہیں. ہم نے خود کو یہ تسلی دینی ہوتی ہے, پروو کرنا ہوتا ہے. کسی اور نے ابھی یہ گواہی نہیں دی ہے. ہماری سوچ اور فکریں کیا ہیں کسی کے لیے, وہ بھی ابھی تک وہی ہیں. اس کا مطلب ہے ایک بڑا انقلابی کام زندگی میں نہیں آیا, ایک بڑی تبدیلی نہیں آئی. بڑی تبدیلی کے لیے ہمیں کن لوگوں کو دیکھنا پڑے گا جن کی زندگی میں انقلابی کام آیا اور ایک بڑی تبدیلی آئی, تو وہ مکہ کے اولین مخاطبین تھے. انہوں نے کیا چھوڑا, سب سے پہلے کیا چھوڑا, پہلی چیز بتایا انہوں نے کیا چھوڑا, کیا چھوڑا انہوں نے, سوچ چھوڑی, عقیدہ چھوڑا. عقیدہ چھوڑنا سب سے مشکل کام ہے, سب سے مشکل کام اپنا عقیدہ چھوڑنا کام ہے. انہوں نے سب سے پہلے اپنا عقیدہ چھوڑا. کیا عقیدہ تھا ان کا, بت پرستی ان کا. سب سے پہلے مکہ کے لوگوں نے تحریک اسلامی کو سنتے ہی سب سے پہلے اپنا عقیدہ چھوڑا. اس کے بعد پھر ان کے گھر کے اندر جو مشکلات آئیں انہوں نے وہ چھوڑی. ماں ہے تو ماں, ابھی وہ بھی آ جائے گا آگے, ساتھ نبی وقاص کا تذکرہ اسی کے اندر. ماں اور باپ کو چھوڑا انہوں نے, بیویوں کو چھوڑا, بچوں کو چھوڑا. انہوں نے اپنا پیسہ چھوڑا. مصعب بن عمیر کو دیکھ لیجئے نا, پیسہ چھوڑا انہوں نے, یہ چھوڑا. یہ سارا چھوڑنا آسان ہے, آسان ہے؟ سوچیں, ذرا سا سوچیں. عقیدہ سب سے پہلے کہا گیا, اس کا مطلب ہے عقیدہ بڑی پاورفل چیز ہے. لوگ قرآن چھوڑ دیتے, اپنا عقیدہ نہیں چھوڑتے. لوگ وہ محفلیں چھوڑ دیتے, اپنا عقیدہ نہیں چھوڑتے.
لوگ وہ سوچ اور فکر نہیں بناتے جو ان کو چینج کرنے والی. تو یہاں پہ ان لوگوں نے، ان بہادر لوگوں نے کیا کیا؟ سب سے پہلے اپنا عقیدہ چھوڑا، اس کے بعد وہ اپنی ساری چیزیں چھوڑی. پھر کیا چھوڑا انہوں نے؟ اپنا مزاج تبدیل کیا، اپنی مرضی کو تبدیل کیا، سیکریفائس کیا، جسم پہ مشکلات انہوں نے برداشت کی، ظلم انہوں نے سہے، وطن بھی چھوڑا پھر بعد میں، اور جانیں بھی چھوڑی پھر بعد میں. اپنا ایمان ذرا ان کے مقابلے میں تھوڑی دیر کے لیے رکھ کے ہر بندہ اپنی آنکھ بند کر کے سوچے اور اپنا ایمان ان کے بارے میں لائے. یہ کوئی کہانیوں کی باتیں نہیں ہیں، یہ کہانیوں کی باتیں نہیں ہیں، یہ باقاعدہ اس دنیا کے اندر ہوا ہے اور ان لوگوں نے کر کے اپنے وجود کے اندر دکھا دیا ہے. اِثار انہوں نے کیا، قربانی کی. ہم ہیں پیدائشی مسلمان، ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے کانوں میں اذان دی گئی تھی، اور ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہمارا نام اسلامی رکھ دیا گیا تھا، اور ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہماری پیدائش پہ عقیقہ کر دیا گیا ہوگا. بس یہی اسلامی، یہ ہے اسلام. ہم پیدائشی یہ مسلمان ہیں. ہم نے آج تک، ہم میں سے کتنے لوگ ہوں گے جنہوں نے آج تک شعور کے ساتھ، اس کے ترجمے کے ساتھ کلمہ بھی نہیں پڑھا ہوگا، لا الہ نہیں پڑھا ہوگا، لا الہ کے مطلب نہیں پتا. لا کے کیا مطلب ہے، الہ کے کیا مطلب ہے، الا اللہ کے کیا مطلب ہے، محمد کے کیا مطلب ہے، رسول اللہ کے کیا مطلب ہے، اس پہ ایمان کیا ہے، ہم میں سے کوئی نہیں جانتا. ہم گواہی دیتے ہیں وحدہ لا شریک، میں اشہد ان، گواہی دے رہی ہوں وحدہ لا شریک اللہ ہے. کیا اللہ ہے؟ میں اس کو سمجھتی ہوں وحدہ لا شریک. ہم میں سے شعور کے ساتھ کلمہ پڑھنے والے بہت کم ہیں. اس کا مطلب ہے ہم نے اس ایمان کو کافی سمجھ لیا ہے جو پیدائش میں اذان کے ساتھ میرے کان میں منتقل کر دیا گیا تھا. کافی سمجھے. اس کے بعد 7 سال کی عمر میں ماں نے نماز سکھا دی ہوگی، ٹوٹے پھوٹے نماز پڑھنے لگے. جو اس وقت کی نماز یاد ہے اس میں کوئی بہتری نہیں آئی ہے. جو ماں نے پہلے دن جہاں نماز کھڑی ہو کے بآواز بلند نماز ماں آگے پڑھتی تھی نا، یا نانی یا دادی، مجھے تو امی نے سکھائی، مجھے باقی نہیں پتا. تو ساتھ ساتھ جہاں نماز بچھا کے، مصلی بچھا کے آگے آگے اونچا اونچا ماں پڑھتی. جہاں پہ وہ رکتی ہم رکتے، جہاں پہ وہ رکوع میں چلی جاتی ہم بھی چلے جاتے. ہم نے اس کو بعد میں سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی. وہی رٹی ہوئی نماز ہے جو ابھی تک پڑھ رہے ہیں. ہم نے کسی نے ترجمہ یاد کرنے کی کوشش نہیں کی. ہمارا ایمان وہی ہے جو ہم پیدائشی خوش نصیب لوگ لے کے اترے ہیں اس دنیا پہ. عمل کا خانہ ہمارا بالکل خالی ہے. ایمان ہم لا چکے ہیں، مسلمان ہم پکے پیدائشی ہیں، گٹی ہماری پیدائشی مسلمانوں والی ہے. عمل کا خانہ ٹوٹلی خالی، بالکل ابھی تک بلینک پڑا ہوا ہے. دین سے ہم عملی طور پر انتہا سے زیادہ دور ہیں، خاص طور پر ہم جو بر صغیر کے لوگ رہنے والے ہیں. دین ہماری زندگیوں کے اندر نافذ ہو سکا ہی نہیں ہے آج تک. بدقسمتی سے سب ہم لوگ، ہماری فیملی، ہمارے خاندان، میں خود، ہم سارے اطراف کے اندر جو ہمارے لوگ ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے یہ سوچ بنا لی، جو میں نے پہلے کہا، بخشے بخشائے لوگ ہیں، امت محمدی. اگر ہم بخشے بخشائے ہیں، اگر ہم امت محمدیاں ہیں، ہمیں کلمہ پڑھنے کا بینیفٹ ملتا ہے، ہم سارے جنت میں چلے جائیں گے. وہ لوگ پھر کیا ہوئے جن کو پہلے مکہ کی تپتی ریتوں کے اوپر ڈالا گیا؟ وہ کہاں جائیں گے؟ انہوں نے کیوں قربانی دی؟ کیا میرے لیے دی تھی؟ حضرت بلال نے ہمارے لیے تو قربانی نہیں دی تھی، اپنے لیے دی تھی نا. جنت میں ان کا ہم نے دیکھ لیا، گلیوں میں ان کی چاپ سنا بھی دیا گیا. میری تو نہیں ابھی تک چاپ وہاں پہ پہنچی. نہ یہ کہا گیا کہ بلال کے اجر میں سے تمہیں دیا جائے گا، خباب کے وہ اس میں سے اجر میں سے ہمیں کیا دیا جائے گا. حضرت سمیہ کی شہید ہونے سے ہمارے پاس کیا ہوگا؟ کیا ساری عورتوں پہ شہادت کا فتویٰ لگ گیا؟ نہیں نا. ان لوگوں نے خود اپنے لیے کیا تھا، ہم لوگوں نے اپنے لیے کرنا ہے. اللہ کو ٹھونک بجا کے خوب دیکھنا ہے کہ ایمان تمہارے اندر کتنا ہے، کتنا اتر چکا ہے. آئیے دوبارہ اب اس آیت کو پڑھتے ہیں، وہیں پہ رکے رہیں گے. کیا لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ وہ بس اتنا کہہ دینے پر چھوڑ دیے جائیں گے کہ ہم ایمان لائے اور ہمیں آزمایا نہیں جائے گا؟ ہم ان کو نہیں لکھتے، اپنے آپ کو لکھتے ہیں. ہمیں آزمایا نہیں جائے گا، حالانکہ ہم ان سارے لوگوں کی آزمائش کر چکے ہیں جو اس سے پہلے گزرے ہیں. اللہ کو تو یہ ضرور دیکھنا ہے کہ سچے کون ہیں، جھوٹے کون ہیں. یہ ہے اللہ کا قانون قدرت. یہاں پہ جن لوگوں کے بارے میں بتایا جا چکا ہے وہ ہے حضرت بلال حبشی ہیں، جن کا خلیفہ تھا، جن کا آقا تھا امیہ بن خلف. امیہ بن خلف کے بارے میں ہمیں پتا ہے کہ وہ کتنا ظلم کرتا تھا حضرت بلال پہ. حضرت خباب بن ارت جو کارپینٹر کا کام کرتے تھے، ان کے اوپر کتنا ظلم کیا جاتا تھا. حضرت یاسر کے اوپر، حضرت یاسر یمن سے آئے تھے. ان کا ایمان دیکھیں کہ انہوں نے یمن کے اندر یہ سنا تھا کہ ایک مسیحت کے پیروکار تھے، یہ ایک عیسائی راہب سے انہوں نے سنا تھا کہ عیسائیوں کی کتاب میں
इंजील में ये लिखा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब की सरजमीन पर आने वाले हैं और वो मक्का होगा। यासिर ने ये सुना और वहां से उठ के अपना इलाका यमन छोड़ के आए, अपना वतन छोड़ के यहाँ पे आ गए मक्का के अंदर। मक्का के अंदर चूंकि वो अजनबी थे, उस वक्त अजनबी या तो मेहमान समझा जाता था, कोई बहुत बड़ा हो तो, या फिर गुलाम समझा जाता था। इन्होंने मक्का में रहने के लिए इनको पनाह की जरूरत थी। अबू जहल के चचा ने इनको पनाह दी और इनको अपने घर रख लिया। ये वहां पे गुलामों का सा काम करने लगे। सोच ये है कि नबी आएगा, मुझे उस पर ईमान लाना है। और उसकी जो अबू जहल का चचा था वो बहुत शरीफ नफ्स आदमी था। उसने क्या किया कि अपनी जो लौंडी थी, कनीज थी उनकी, उसके साथ सुमैया के साथ, सुमैया थी, उसके साथ हजरत यासर का निकाह कर दिया, उनकी शादी कर दी। अब हजरत यासर और सुमैया, जब हजरत यासर ने अब सुमैया के कानों में ये फौरन बात डाल दी कि मैं इसलिए यमन से आया हूँ कि इस सरजमीन पर एक ऐसा नबी आने वाला है जो आखिरी है और जिसकी तालीमात पर अमल लाना यही आखिरी नबी है, क्योंकि मैंने सुन लिया ईसाइयों की किताब से। हजरत सुमैया ज़हनी तौर पे तैयार हो चुकी थी। उनसे जब एक बेटा इनका अम्मार हुआ, अब अम्मार को भी जैसे ही मिली थोड़ी सी सूझबूझ, अम्मार के कानों में भी रजी अल्लाह तआला अन्हुम के कानों में डालना शुरू कर दिया उनके वालिदैन ने। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत का आगाज किया तो ये सबकत ले, इन्होंने कोई परवाह नहीं की। इन्होंने ये नहीं सोचा हम गुलाम तबका है, महकूम तबका है, हो सकता हमारे साथ हमारे आका क्या करें। इनका आका नहीं लाया था ईमान। और इन तीनों घर घर छोटी मुख्तसर सी फैमिली ने ईमान ले आए थे। अब जब ये ईमान ले आए हैं तो इधर से वो चचा जिनके ये गुलाम थे वो फौत हो गया अबू जहल का, तो ये ऑटोमेटिकली अबू जहल की कस्टडी में आ गया ये घराना, ये कुंबा। अब जब अबू जहल ने सुना तो उसको अन्नात था इस चीज के साथ, और वो तो खिलाफ था दावत के। उसने क्या किया कि इंसानों पे जुल्म सितम चीज इंतहा से ज्यादा इनके ऊपर जुल्म किया, और यही जुल्म बर्दाश्त ना करते हुए ये दोनों मियाँ बीवी शहीद हुए। ये दोनों मियाँ बीवी शहीद हुए। अम्मार वापस पलट के, अम्मार ने अपनी जान बचाने के लिए एक बार कलमा कुफ्र कह दिया। अम्मार ने एक बार अपनी जान, बच्चे थे ना समझ भी थे, माँ बाप तो दोनों फिदा हो गए दीन पे, रसूलुल्लाह की दावत पे फिदा हो गए, जान सारी का हक अदा कर दिया। अल्लाह ने देख लिया जो ईमान यासर यमन से लेके आए उस पे कितने पुख्ता है, तो ये उन्होंने तो उस पे जान दे दी। अब अम्मार ने, और सारी जिंदगी हजरत अम्मार को इस बात का कलक रहा, वो इस्तगफार करते रहे, लेकिन बहरहाल इजाजत है, जब हद से जुल्म बढ़ जाए तो उस वक्त मजबूरी के आलम में कलमा ये कहा जा सकता है। ये था एक वाकया। उसके बाद हजरत बिलाल का फिर हमने सुना, और वो बहुत सुना हमने। आइए अब आगे चलते हैं, देख लेते हैं कि ये क्या हुआ इसके आगे। अल्लाह को ये देखना है कि सच्चे कौन और झूठे कौन, और क्या वो लोग जो बुरी हरकतें कर रहे हैं ये समझ बैठे हैं कि वो हमें बाजी ले जाएंगे। बड़ा गलत हुक्म है जो वो लगा रहे हैं, हल्की सी दिलजोई की कैफियत है। अल्लाह को पता है, अल्लाह ताला देख रहा है, अल्लाह के पास सब रिकॉर्ड है। तो फिर ये रिकॉर्ड क्या हुआ, ये जो बुरी हरकतें कर रहे हैं ये समझ रहे हैं कि आज ये जीत गए? नहीं, ये कब हारे हैं, ये गज़वा बदर में हारे। अबू जहल का हाल हमने देखा, उसको मारा, दो लड़कों ने कत्ल किया, और मतलब उसको जख्मी किया, और उसके बाद उसका सर काट के। फिर उमैया बिन खलफ ने जब ये देखा कि जंग का पासा पलट गया, गज़वा बदर की मैं बात कर रही हूँ, उसने जब ये देखा तो उसने फौरन हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ की पनाह लेने का सोचा, और उसने कहा कि मुझे कैद कर लो, मेरा बहुत सारा मतलब माल मिल जाएगा तुम्हें या कुछ भी। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने उसको पनाह दी, लेकिन हजरत बिलाल की उस दिन बारी थी। हजरत बिलाल की उस दिन बारी थी। हजरत बिलाल हबशी ने ये जैसे उमैया बिन खलफ को देखा तो हजरत बिलाल की तो हालत, उन्होंने कहा ये नहीं जा सकता। उन्होंने अंसार को अपनी मदद के लिए बुलाया और उमैया बिन खलफ पे हमला किया और उसको मारा। मैंने आपको बताया था उमैया बिन खलफ और उसका बेटा जब मरा, उसके बेटे के मरने पे उसकी इस तरह की आवाज निकली कि लोग कहते हैं कि हमने आज तक वो किसी इंसान की वो आवाज सुनी ही नहीं थी। वो एक असाब की आवाज थी ना, जो उसने देख लिया था। उसके बाद उसको मार दिया गया, और यहाँ पे वो चीज पूरी हो गई। अल्लाह ने वो हिसाब रखा हुआ था, बदले का दिन था। बिलाल का बदला उमैया बिन खलफ से ले लिया गया और अबू जहल से बदला ले लिया गया उन हरकतों पे जो ये कर रहे थे कि हमारी कोई पकड़ नहीं। मकाफाते अमल आ गया, वक्त का पहिया चला। अब बारी इधर आ गई मुसलमानों की। उन्होंने बर्दाश्त किया था, उन्होंने मक्का के सारे साल बर्दाश्त किया था। क्यों बर्दाश्त किया था इसके बारे में तफासिर कहती हैं। यहाँ पे थोड़ा टाइम आपको लगेगा, क्योंकि ये आयात ऐसी, अगर हम गुजर गए इसमें से और अगर हमने इनको नहीं समझा तो फिर हम, मुझे नहीं पता हम इसको बाद में कब समझ सकेंगे। हमारे पास जिंदगी वसाइल चीजें हो ना हो,
बताती हैं, तफसीर बता रही हैं कि जब भी किसी माशरे के अंदर जब किसी पुरानी चीज को, किसी बुराई को जड़ से उखाड़ा जाता है, उसकी जगह एक नया सिस्टम वजूद में या नया निजाम वजूद में लाया जाने की कोशिश की जाती है, तब लोग उठते हैं उस सिस्टम को बचाने के लिए। उस सारे जो पिछला, क्योंकि वो मजे का है ना। अब हमें कोई इस वक्त कहे कि हमें सिस्टम को चेंज करना है, तो हम कहेंगे कि नहीं, ये ठंडा ठंडा काम ठीक है ना, बाहर ना खड़ा करो, धूप में नहीं जाना पड़े, देखो बाहर कोई ऐसी चीज ना हो कि जिससे मेहनत करनी पड़े, उठना पड़े, नींद कुर्बान करनी पड़े। और वक्त से पहले नींद पूरी नहीं, तबीयत खराब हो जाती है, आपको पता है, बीपी की मरीज हूँ, ये सारी चीजें मेरे साथ चल रही हैं, दवा लेनी होती है मुझे सुकून की, कोई कुर्बानी नहीं, कोई कुर्बानी नहीं। हम वो लोग भी इसी तरह चल रहे थे, कोई कुर्बानी देने के लिए नहीं तैयार था। लेकिन अब कुछ लोग कुर्बानी देने के लिए तैयार हुए हैं, और ये वो लोग हैं जिनको कि साबिकून अल अव्वलून का टाइटल दिया गया है, मिसाल। अच्छा, अब इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों को अब तपाया जा रहा है भट्टी में। मक्का का देखिए हाल अब इस वक्त इंतहाई तप गया है, और वो पूरी तैयार की जा रही है, सुर्ख लाल है वो भट्टी, और उसमें इन लोगों को डाल डाल के इनको कुंदन बनाया जा रहा है, इनको पका पका के वहां से निकाला जा रहा है। और जुल्म की हद ये है कि ये लोग अपने लिए आवाज नहीं उठा सकते, अपने लिए कुछ बदला नहीं ले सकते, अपने लिए कुछ जबान से भी कुछ नहीं कह सकते, और सिर्फ इनको इस वक्त तरबियत तरबियत की उस, यानी मैं, यार अब ये नहीं बताया जा सकता, सच में कह रही हूँ कि तरबियत का जब हम बात करते हैं ना, तो हमने तरबियत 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 की रट लगा ली हुई है। हम समझते हैं तरबियत कोई और करेगा, क्या बिलाल की तरबियत किसी और ने की थी? क्या सुमैया को किसी और ने कहा था? तरबियत खुद का नाम है, ये तरबियत खुद की थी, ईमान खुद का था जिसने उनको तब्दीली पर आमादा किया। कौन किसी की तरबियत कर सकता है जब मैं ना चाहूं? मुझे को उठा के सुबह बिस्तर से घसीट के ला सकता है? मेरे हाथ में कोई कुरान पकड़ा सकता है? मुझे कोई दूसरा वजू करा सकता है? मुझे कोई 2 घंटे यहाँ बैठा सकता है? मैं खुद चाहती हूँ कि मैं ये करूँ, तो मैं उठ के कोशिश करती हूँ। तब्दीली किसी के लाने से, किसी के डोज देने से, किसी के पिलाने से, कोई इंजेक्शन लगाने से तब्दीली कभी भी नहीं आएगी, कभी भी नहीं आएगी। और क्या तब्दीली देने की बात की गई है? सबसे पहले अपने मिजाज की कुर्बानी। तुम्हें गुस्सा आता है, लेकिन इस वक्त तुम्हें जुल्म सहना है। तुम बुरा महसूस करती हो, लेकिन इस वक्त तुम्हें अपने मिजाज से हट के मार खानी है। तुम्हें बहुत बुरा लगता है, लेकिन इस वक्त तुम्हें अपने उनकी बातें सुननी है। बात सुनना भी बड़ी तरबियत की बात है, नहीं हम सुन सकते ना, हमारा मूड मिजाज ही नहीं है। क्यों? क्योंकि जन्नत का सौदा सस्ता नहीं है, जन्नत का सौदा सस्ता नहीं है, ये जन्नत का सौदा है। आजमाया जाएगा, दावत मोहब्बत को आजमाया जाएगा। ए अल्लाह, हम आपसे मोहब्बत करते हैं। हाँ ठीक है, प्रूफ लो। ए अल्लाह, हम आपके कुर्ब में आना चाहते हैं। अच्छा ठीक है, तो फिर मैं जो तुम्हें रास्ता बता रहा हूँ उस पर चलना पड़ेगा। नहीं अल्लाह, मोहब्बत करते हैं, लेकिन आराम से, सुकून से, गाड़ी पे, एसी के अंदर, खूबसूरत बिस्तरों पे। अल्लाह, मोहब्बत तो करते हैं, लेकिन भूख बर्दाश्त नहीं होती। खाना भी खाना है, अच्छा खाना खाना है, ये पसंद नहीं है, वो सब्जी नहीं पसंद, ये दाल नहीं पसंद, फाका नहीं कर सकते हैं। अल्लाह, माल पसंद है बहुत, अल्लाह आपका कुर्ब चाहते हैं, माल खर्च करो, नहीं यार अब ये नहीं, ये कैसा है, देखिए आंदा आने वाले हालात क्या होंगे, मुझे पता है मुझे अपने बच्चों के लिए जोड़ जमा करके जाना है, ऐसा नहीं। माल तो पसंद है आपको, आपका कुर्ब तो है, लेकिन मैं वैसे मोहब्बत करती हूँ। खाली दावा मोहब्बत, मेरा खाली दावा मोहब्बत, लिख लीजिए बेशक अपने लिए, पॉइंट बनाइए। खाली दावा मोहब्बत मुझे क्या देगा फायदा? मुझे पता नहीं है कि क्या फायदा देगा, या देगा भी या नहीं देगा। अल्लाह तो सबूत देखेगा। आज देखना पड़ेगा कि तुम में से सच्चा कौन है और झूठा कौन। सूरह अनकबूत में बहुत काम, बहुत शदीद है इस वक्त। अल्लाह को देखना है कि तुम में से कौन है सच्चा। दुनिया की मोहब्बत से हट के इश्क हकीकी में अगर तुम पड़े हो, तुम अल्लाह को राजी करना चाहते हो, ईमान लाने का भी दावा है, मुलाकात का भी यकीन है, मोहब्बत कुर्ब भी चाहते हो, बख्शिश भी चाहते हो, मगफिरत भी चाहते हो, जन्नत के बाला खाने भी चाहते हो, यहाँ भी मजे करना चाहते हो, ऐशो इशरत तुम्हारे आस पास हो, हिलना नहीं चाहते, अपने वजूद को तकलीफ नहीं देना चाहते, तुम्हारा वजूद तुम्हें बहुत प्यारा है, सुबह से शाम तक इसको संवारते हो, सजाते हो, नर्मो गद्दाज रेशम के बिस्तरों पर इसको लेटाते हो, खूबसूरत कंफर्ट और ब्लैंकेट अपने ऊपर लेते हो, और गर्मी बर्दाश्त नहीं होती है तुमसे, तुम खड़े नहीं होना चाहते, चलना नहीं चाहते, एक जगह बैठ के खूबसूरत काउच पे तुम अल्लाह से मुलाकात करने वाले हो, और उसकी राह में कुछ भी नहीं करोगे, तो फिर क्या लेके जाओगे? क्या चीज होगी जो तुम्हारे उस वक्त सर्टिफिकेट तुम्हारे लिए बनेगी? कोई पुरानी याद तो ताजा करो, तुमने अल्लाह के लिए ये किया था। पुरानी सोच और फिक्र तो लाओ जहन में, कुछ तो डालो ला के यहाँ पे कि हमें पता चले। ये है मेरे साथियों
वो बात जो अभी तक हुई है। आगे चलते हैं। जो कोई अल्लाह से मिलने की तवक्को रखता है उसको मालूम होना चाहिए, आयत नंबर 5, कि अल्लाह का मुकर्रर करदा वक्त आने वाला है और अल्लाह समीउल अलीम है, सब कुछ सुनता और जानता है। क्या बात की जा रही है? ये कि अल्लाह का वादा है कि बंदा मोमिन दुनिया में जिस तरह का वक्त गुजारेगा, यहाँ पे अगर कुर्बानी देगा तो वो वक्त आने वाला है, मुलाकात का दिन आने वाला है, क़यामत की घड़ी आने वाली है, उसको जरूर उसका अजर दिया जाएगा। अल्लाह सुन रहा है जो तुम बातें कर रहे हो, वो अलीम है, वो जान रहा है जो तुम इस वक्त कर रहे हो, वो तुम्हारे सारे हालात से बाखबर है, वो देख रहा है तुम क्या चाहते हो, मैं क्या चाहती हूँ। मैं चूंकि इंसान हूँ तो मैं नकद का नकद सौदा चाहती हूँ, फौरी फायदा। यहाँ दिया मैंने आज माल सदका, तो अंदर खाने के ज़हन में है कि इससे बढ़ के अल्लाह ने वादा किया, हो सकता है अब जो बोनस आए तो वो उसी के बदले में, हो सकता है कहीं से कोई फायदा हो तो वो उसी के बदले। हाँ ये नहीं, अल्लाह ने बोनस दी, ये नहीं आपको नहीं पता, ये मैंने ना फलां वक्त सदका दिया था। है ये बात सच्ची में है। एक एक अजीब चौंका देने वाली बात, एक अजीब फिक्रों में मुब्तला, सारा क्रेडिट मेरा। सदका दिया था ना, इसका मतलब है वहीं का नकद का सौदा, नकद का मुनाफा हो गया। तुमने दिया था, लो वापस आ गया। अब जहां के लिए दिया था वहां कुछ नहीं है, वो खाली है बैंक। अल्लाह कह रहे हैं कि अल्लाह जानता है, जो कोई अल्लाह से मिलने की तवक्को रखता हो, क्या आप समझ में आ रहा है, उसको मालूम होना चाहिए कि अल्लाह का मुकर्रर किया हुआ वक्त आने वाला है, क़यामत आने वाली है। अल्लाह सुन रहा है, जान रहा है। क्या जान रहा है? जो शख्स भी मुजाहिदा करेगा अपने लिए करेगा, अपने भले के लिए करेगा। वहां पे जवाब आ गया। जिसका तुम्हारी अगर कोशिश है ना तो तुम्हारे अपने लिए कोशिश है, तुम्हारा इसार है ना तो तुम्हारे अपने लिए, तुमने माल दिया ना तो मेरा कुछ नहीं किया, तुमने अपने लिए किया है। तुम्हारे अमाल अगर मुश्किल से तुम कर रही हो तो ये फिर तुमने अपने लिए किया है। मुजाहिदा तुमने सिर्फ अपने लिए किया है, कोशिश तुमने अपने लिए की है, मेरे लिए कुछ नहीं किया, अम्मा के लिए नहीं किया, अब्बा के लिए नहीं किया, किसी और को तुम्हारा कुछ नहीं मिलेगा। तुमने अपने लिए किया है, जो मुजाहिदा भी तुमने किया है, कोशिश की है, सही की है, ये तुमने अपने लिए की है। और अल्लाह तुम्हारे से बेनियाज, उसको नहीं परवाह तुम करो ना करो, क्या फर्क पड़ता, अल्लाह को कोई परवाह नहीं। अल्लाह यकीनन दुनिया जहान वालों से बेनियाज है। इन्नल्लाह ला गनियुन अनिल आलमीन, अल्लाह को परवाह नहीं है तुम करो ना करो क्या है, और वो तुम्हें इधर नहीं तो उधर फेंक देगा। दो तो चीजें हैं, तीसरी तो कोई चीज है ही नहीं वहां पे। या जन्नत है, अमाल अच्छे करोगे, अपना मुजाहिदा अपने लिए, जो भी मुजाहिदा करेगा अपने भले के लिए करेगा। और जो अल्लाह यकीनन दुनिया जहान वालों से, अल्लाह को तुम्हारे अमाल का कुछ भी नहीं है, कोई फायदा नहीं। तुमने जो करना है अपने आप को राहत पहुंचानी है, अपने आप को सुकून पहुंचाना है कब्र में और जन्नत में, अपने आप को फायदा देना है। तुम किसी पे इस वक्त कोई एहसान नहीं कर रही हो, तुम किसी के लिए इस वक्त अपनी नींद कुर्बान करके नहीं बैठी हो, तुम किसी के ऊपर बिल्कुल दिखाने के लिए नहीं बैठी हो। तुम्हारी नीयत को अल्लाह जान रहा है, तुमने जो कुछ कर रही हो वो अपने लिए कर रही हो और फायदा तुमको मिलेगा। आगे चलते हैं आयत नंबर 7 पे। और जो लोग ईमान लाए और नेक अमाल करेंगे उनकी बुराइयां हम उनसे दूर कर देंगे और उन्हीं उनके बेहतरीन अमाल की जजा देंगे। क्या है जजा? ये हमें मिलेगी आखिरत में। अल्लाह सच्चा है, अल्लाह के वादे सच्चे हैं, हदायत का कानून बना दिया गया है। जो कोई नेक अमाल करेगा उसके अमाल उसके लिए सालिहात, और बुराइयां फिर इसके बदले में ना सिर्फ हम उनको उनकी बुराइयां उनसे दूर कर देंगे, तुम नेकी की तरफ बढ़ो, अल्लाह बुरे रास्तों से तुम्हें खुद हटा लेगा। और फिर उसके बदले में जब तुम बुरे रास्ते से हटा भी लेगा और तुम्हें फिर तुम्हारे अमाल की जजा भी देगा। आगे चलते हैं, आयत नंबर 8 है, ववस्सैनल इंसान बिलवालिदैहि हुस्ना। हमने सूरह बकरा में पढ़ा, हमने सूरह निसा में पढ़ा, हमने सूरह अनाम में पढ़ा, हमने सूरह बनी इसराइल में पढ़ा, हमने बहुत जगह पे वालिदैन के साथ हुस्न सलूक को पढ़ा। यहाँ पे बात हो रही है हजरत साद बिन इब्न वकास की। हमने इंसान को हदायत की कि वो अपने वालिदैन के साथ नेक सलूक करे, लेकिन वो अगर तुझ पर जोर डाले कि तू मेरे साथ किसी ऐसे माबूद को शरीक ठहराए जिसे तू मेरे शरीक की हैसियत से नहीं जानता, तो उनकी अतात ना कर और तुम सबको पलटकर मेरी तरफ आना है। हजरत साद बिन नबी वकास के वालिद साहब फौत हो चुके थे, उनकी वालदा ने उनको पाला था, बेइंतहा लाडलिया थे अपनी माँ के, बहुत प्यार करती थी वो, और ये बहुत प्यार करते थे, और इनकी हर ख्वाहिश पूरी की जाती थी। और इनके बारे में है कि इनकी वालदा तब तक खाना ही नहीं खाती थी जब तक कि अपनी अम्मा के साथ खाना नहीं खाती। प्यार और मोहब्बत का एक अजीम मुजाहरा। अब जितनी अजीज चीज है उसी के बारे में आजमाइश है, जितनी अजीज चीज है। कहा जाता है ना, अल्लाह ऐसी चीज से आजमाएगा जिसको तुम्हें तकलीफ होगी,
माँ के जरिए से आजमाया कि हजरत साद बिन ईमान ले आए। माँ ने कहा कि नहीं खाऊंगी, नहीं पीऊंगी, नहीं छाँव में बैठूंगी। मक्का की गर्मी को भी ज़हन में रख लीजिए। अब क्या है, वालदैन की फर्माबरदारी की हद बता दी गई है इस आयत के अंदर कि वालदैन की फर्माबरदारी किस हद तक करो तुम, क्या तकाजा उनकी फर्माबरदारी का करो, नेक सलूक करो। लिखा गया ना, हमने इंसान को हदायत की है कि अपने वालदैन के साथ नेक सलूक करो, लेकिन के दरमियान में स्लैश एक डाल दीजिए। लेकिन अगर वो तुझ पर जोर डालें जहादा का, तो फिर उनसे जहाद करो। अब यहाँ तुम्हारा जहाद तुम्हारे वालदैन के साथ है, उनकी मोहब्बत के साथ जहाद है, कोशिश है ना। जहाद तुम्हारे वालदैन के साथ है, किया कि तुम मेरे साथ किसी ऐसे माबूद को शिरक अगर वालदैन करने को कहें, वालदैन तुम्हें ईमान से हट जाने का कहें, तो फिर तुम्हें शिरक नहीं करना, फिर उनकी अताअत नहीं करो, फिर मत करो। यहाँ पे फर्माबरदारी ना करो। मोहब्बत अपनी जगह, एहतराम अपनी जगह, हुस्न सलूक से बुलाना अपनी जगह, बदतमीजी ना करो, लेकिन अताअत नहीं करो उनकी। ये इसलिए कि इस वक्त तुम्हें मेरी अताअत करनी है। अब यहाँ पे जो शुरुआत के लोग थे उनके बारे में जरा सा ज़हन में सोचिए कि अल्लाह ताला ने इनको किस किस तरह से आजमा लिया, किस किस तरह से आजमा लिया। हमें तो आज तक अल्लाह ने नहीं कहा कि अपनी अम्मा अब्बा को छोड़ दो। कितने उनके अकीदे खराब हैं, कितने अकीदे खराब है हमारे वालिदैन के, बुजुर्गों के, अजदाद के, कितने अकीदे। हमें नहीं कहा ना हमने छोड़ा आज तक उनको। हम तो लेके चल रहे हैं उनको, उनकी हाँ में हाँ भी मिलाए जा रहे हैं, उनकी तफल तसल्ली के लिए नजर न्याज भी कर रहे हैं, चढ़ावे भी चढ़ा रहे हैं। हाँ अम्मा का दिल रखना चाहिए, चलो कर लेता हूँ, क्या है, मैं तो नहीं कर रहा ना, अम्मा ने कहा है कर लेते हैं। अम्मा ने कहा है कि आज नजर पका देते हैं, न्याज पका देते हैं, गैर अल्लाह की मुर्दे शाम में घर आएंगे, नजर पका देते, अम्मा की खुशी के लिए करना है, बीमार है, बूढ़ी है, मैं तो नहीं कर रही ना। अम्मा ने कहा है पुलाव बना देते हैं, हलवा पूरी बना देते, क्या बात है। गलत अकीदे को हम वालदैन के लेके चल रहे हैं, हम उनकी शिरक पे मदद कर रहे हैं, पुष्टपना ही कर रहे हैं उनको। अपने दिल को ये तसल्ली, हालांकि दिल अपना भी होता है अंदर से कि चलो ऐसा कोई तमाम कर ही दिया जाए माहौल को तब्दील करने के लिए, नहीं, वालदैन के लिए करें। फर्मा बरदारी की हद ये है कि तुम अपने वालदैन का हुक्म नहीं मानो। उन शुरू के लोगों को हर चीज पे आजमाया गया। आगे चलते हैं, और तुम सबको पलट कर मेरी तरफ आना है, मैं तुमको बताऊंगा कि तुम क्या करते रहे हो। और जो लोग ईमान लाए हैं और जिन्होंने नेक अमाल, वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहात, पीछे क्या था, वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहात, आयत नंबर 7। दोबारा आयत नंबर 9, वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहात, जिन लोगों ने नेक अमाल किए होंगे उनको हम जरूर साहल में दाखिल करेंगे। एक तंबीह भी है, एक अल्लाह का एक खफगी का अंदाज भी है, एक बड़ी कुर्बानियों के ऊपर मोटिवेशन भी है। और फिर 2 दफा इन 9 आयात में दूसरी दफा ये खुशखबरी भी दे दी है कि जो अमाल तुम कर रहे हो ना, मुझे इनकी कदर है मुझे इनकी। क्या तुम करोगे, वल्लजीन आमनू, तुम ईमान लाए हो ना, और फिर उसके बाद सालिहात कर रहे हो, अमाल कर रहे हो, तो मैं तुमको सालिहीन में दाखिल करूंगा, जन्नतों में दाखिल करूंगा। आयत 9 में ये दूसरी दफा ये खुशखबरी दे दी गई है अल्लाह की तरफ से। लोगों में से कोई ऐसा है जो कहता है कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, मगर जब वो अल्लाह के मुकाबले मामले में सताया गया तो उसने लोगों की डाली हुई आजमाइश को अल्लाह की अजाब की तरह समझ लिया। क्या समझ आती है यहाँ पे, यहाँ पे क्या बात की जा रही है। लोगों में से कोई ऐसा ईमान लेके आ गया है, लेकिन जब उसके ऊपर आजमाइश कोई आ पड़ती है तो क्या कहता है, ये अल्लाह का क्या अजाब है, अगर ईमान लाना यही था तो मैं क्यों लाया, ये क्या हो गया है मेरे साथ, ये तो नहीं होना चाहिए था। आइए देखते हैं, हाशिया 14 पढ़ते हैं। अगरचे कहने वाला एक शख्स है, मगर मैं ईमान लाया कहने के बजाय कह रहा है कि हम ईमान लाए, ये भी कह दीजिए। इसमें एक अजीब सी निशानदेही की गई है। वो कहते हैं कि मुनाफिक अपने आप को हमेशा जुमरा अहले ईमान में शामिल करने की कोशिश करता है और अपने ईमान का तस्करा इस तरह करता है कि गोया वो भी वैसा ही मोमिन है जैसे दूसरे हैं। इसकी मिसाल ऐसी है कि जैसे एक बुज़दिल अगर किसी फौज में चला गया है और इस फौज के बहादुर सिपाहियों ने लड़कर दुश्मनों को मार दिया है, तो चाहे कि खुद भी कोई कारनामा सरंजाम इसने ना दिया हो, मगर आकर यूं कहेगा कि हम मर गए, हम गए, हम खूब लड़े और हमने दुश्मन को शिकस्त दे दी, गोया अपने आप को भी उन्हीं बहादुरों में शामिल करेगा जिन्होंने दादे शुजात दी होगी। एक बात। दूसरा ये है कि दुनिया के अंदर जब उनको कहा जाएगा, मिसाल के तौर पर हिजरत के लिए कहा जा रहा है, या किसी और इस वक्त दीन की खिदमत के लिए कहा जा रहा है, या माल देने के लिए कहा जा रहा है, या किसी भी चीज के लिए कहा जा रहा है, तो क्या कहेगा कि क्या अजाब है, जब से ईमान लाए यही कुछ हो रहा है, या ये कि हम सारे इस तरह करते खुद कुछ नहीं करेगा। यहाँ पे उस मुनाफिक की बात एक एक
ایک عام مسلمان کی ذہن کی طرف بات کر کے اللہ تعالیٰ نے ایک مطلب ایک اجتماعیت کی طرف یہ بات کی ہے. اب اگر تیرے رب کی طرف سے فتح اور نصرت آ گئی تو یہی شخص کہے گا کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہی تھے نا. کیا دنیا والوں کے دلوں کا حال اللہ کو بخوبی معلوم نہیں ہے؟ فی صدور العالمین، یقیناً معلوم ہے. اللہ کو ضرور دیکھنا ہے کہ ایمان لانے والے کون ہیں اور منافق کون. دوبارہ اللہ کو جانچ کرنی ہے، اللہ کو چیک کرنا ہے. اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ ایمان دل میں اترا یا زبان کی نوک پہ ابھی موجود ہے یا زبانی دعوی ایمان ہے. اللہ کو یہ ضرور دیکھنا ہے. اللہ دیکھ رہا ہے، نیتوں کا حال دیکھ رہا ہے، لیکن اللہ کو ہمیں لوگوں کے سامنے لانا ہے اور ہمارے ایمان کے بارے میں چیزوں کو ایک کھلی جگہ پہ لے کے آنا ہے. یہ کافر لوگ ایمان لانے والوں سے کہتے ہیں کہ تم ہمارے طریقے کی پیروی کرو اور تمہاری خطاؤں کو ہم اپنے اوپر لے لیں گے، حالانکہ ان کی خطاؤں سے کچھ بھی وہ اپنے اوپر لینے کے ذمہ دار نہیں ہے. وہ قطعاً جھوٹ کہتے ہیں. ہاں ضرور وہ اپنے بوجھ بھی اٹھائیں گے اور اپنے بوجھوں کے ساتھ بہت سارے دوسرے بوجھ بھی. یہاں پہ یہ ایک چیز بتائی جا رہی ہے کہ جب وہ ایمان لانے والے شروع میں جب ایمان لے کے آتے تھے، چیزیں مشکلات آتی تھی یا جب ان کو یہ منع کرنے کے ہوتے تھے، ان کا پروگرام ہوتا تھا کہ ان کو منع کریں، تب یہ ان کو کہتے تھے کہ تم یہ مت کرو، تم دیکھو ہمارے طریقے پہ ہو، یہی طریقہ ٹھیک ہے، تم لے تو نہ ایمان لے کے ہو، تم دیکھو پھر اب کیا ہوتا ہے تمہارے ساتھ. ہم تمہاری خطاؤں کو دیکھا جائے گا، میں ادھر ہی ہوں، میں تمہاری خطاؤں کو اپنے اوپر لے لوں گی، میں یہ کر دوں گی، میں تمہارا ساتھ دوں گی. کیا دنیا میں بھی ابھی ایسا ہوتا ہے نا؟ ہمارے اطراف میں کیا چیزیں اور جملے عام ہمیں سننے کو ملتے ہیں؟ بتائیے ذرا سا، اپنا حصہ ڈالیے. جو دور بیٹھے وہ بھی ڈال سکتے ہیں اپنا حصہ. بابا جی نماز پڑھنے سے منع کرتے سب کو بخشش کروا دیں گے. ہاں ٹھیک ہے. اور یہ تو نماز پڑھنے کی باری ہو گئی. آتا ہے کوئی ذہن میں؟ کیا آتا ہے؟ کوئی دین کی طرف پھرنا چاہتا ہے، کوئی مثال کے طور پر کوئی اپنے اندر تبدیلی لانا چاہتا ہے، کوئی جڑنا چاہتا ہے کلاسز سے، قرآن سے، کوئی پردہ کرنا چاہتا ہے، کوئی اور نیک کام کرنا چاہتا ہے. تو ابھی کیا کہ ابھی تمہاری عمر نہیں، وقت پڑا ہے نا. ابھی تو تم ینگ ہو، چھوٹی ہو، شادی بھی نہیں ہوگی، پردہ بھی نہیں کرو گی، شادی نہیں ہوگی، لوگ تمہیں کیا سمجھیں گے؟ داڑھی بھی مت رکھو، بڑے بوڑھے لگو گے، بال سفید آ جائیں گے، بوڑھے لگو گے، اور اس طرح کی. یہ تو چلو معصومانہ سی چیز ہے. یہاں پہ اور کتنی، ہاں میں دیکھ لیں گے، چلو ٹھیک ہے، اچھا بھی نماز نہ پڑھو، پھر بعد میں پڑھ لینا، کچھ نہیں ہوتا، خیر ہے، قضا کر لیں گے. میں بھی قضا کرتی رہتی ہوں اکثر. کیا ہوا؟ قضا ہے نماز کی، قضا ہے کسی چیز کی. اللہ کا ڈر نہیں ہوتا ہے. وہ قضا نہیں ہے، قضا کسی چیز کی نہیں ہے. وہ وقت گزر گیا تو اس سے گزر گیا، تم چھوڑ دو، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. تم میرے اوپر ڈال دو یہ ساری چیزیں. یہ عام ہے ہماری، اور یہ بے خبری کی انتہا ہے ہماری کہ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر ڈال. ہو سکتا ہے کبھی ہمارے منہ سے بھی اس طرح کچھ چیز نکل گئی ہو، اللہ تعالیٰ معاف کرے. یہاں پہ سیدھا صاف اصول بتایا جا رہا ہے کہ ہر بوجھ ہم نے خود اٹھانا ہے، اور اپنے بوجھوں کے ساتھ اور دوسرے ان تمام گمراہ کرنے والے لوگوں کے جو ہمارے کہنے پہ گمراہ ہوئے ہیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ کب کیا نکلا ہے اور کتنے لوگ گمراہ ہوئے ہیں، ہم نے کس کس کی پیروی کی ہے، کس کس کو گناہ کی طرف مائل کیا ہے اور قائل کیا ہے. گناہ کی طرف مائل کرنے کے اور بہت سارے طریقے ہیں، خاص طور پر جو لوگ بری جگہوں پہ جاتے ہیں ان کو بھی گناہ کی طرف جو کسی کو لے کے جاتے ہیں مائل کرتے ہیں. خواتین جائیں یا مرد جائیں یا ایسی کسی جگہ پہ کہ چلو وہاں پہ چلتے ہیں، وہاں پہ بہت چل کریں گے، مزہ کریں گے، وہاں پہ یہ ہوگا، وہ تھوڑا سا ٹائم سپینڈ کریں. تفریح سے تو منع نہیں کیا گیا نا، ایسی بات تو نہیں کی ہوئی. یہ تھوڑا مزہ ہے تھوڑی دیر کے لیے، کیا ہو. یہ سارے بوجھ وہ خود اٹھانے والے ہیں. اور قیامت کے روز یقیناً ان سے ان افطرا پردازیوں کی باز پرس کی جائے گی جو وہ کرتے رہے ہیں. ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف بھیجا اور 50 کم 1000 برس ان کے درمیان رہا. یہ پہلی دفعہ آیا ہے نوح علیہ السلام کی مدت عمر یا تبلیغ کی یہاں پہ. اس سے پہلے صرف نوح علیہ السلام کا قصہ ہم نے پڑھا. آخرکار ان لوگوں کو طوفان نے آ گھیرا اس حال میں کہ وہ ظالم تھے. پھر نوح کو اور کشتی والوں کو ہم نے بچا لیا اور اسے دنیا والوں کے لیے ایک نشان عبرت بنا کر رکھ دیا. اور ابراہیم کو بھیجا جبکہ اس نے اپنی قوم سے کہا اللہ کی بندگی کرو، اسے ڈرو، یہ تمہارے لیے بہتر. اگر تم جانو تم اللہ کو چھوڑ کر جنہیں پوچھتے ہو وہ محض بت ہیں اور تم ایک جھوٹ گڑھ رہے ہو. در حقیقت اللہ کے سوا جن کی تم پرستش کرتے ہو وہ تمہیں کوئی رزق بھی دینے کا اختیار نہیں رکھتے. اللہ سے مانگو، اسی کی بندگی کرو اور اس کا شکر ادا کرو، اور اسی کی طرف تم پلٹائے جانے والے ہو. اور تم جھٹلاتے ہو تو تم سے پہلے بہت ساری قومیں جھٹلا چکی ہیں، اور رسول پر صاف صاف پیغام پہنچا دینے کے سوا اور کوئی ذمہ داری نہیں ہے. کیا تم لوگوں نے کبھی دیکھا ہی نہیں ہے کہ اللہ کس طرح خلق کی ابتدا کرتا ہے پھر اس کا اعادہ کرتا ہے؟
तखलीक के कामों पर सिर्फ अल्लाह मामूर है, ये बताया जा रहा है यहाँ पे। यकीनन ये इयादा तो अल्लाह के लिए आसान तर है। इनसे कहो कि ज़मीन में चलो फिरो और देखो कि उसने किस तरह खल्क की इब्तिदा की, फिर अल्लाह बारे दीगर भी जिंदगी बख्शेगा, यानी दोबारा से। यकीनन अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, जिसे चाहे सजा दे और जिसे चाहे रहम फरमाए। उसी की तरफ तुम फेरे जाने वाले हो। तुम ना ज़मीन में आजिज़ करने वाले हो, ना आसमान में, और आसमान से और अल्लाह से बचाने वाला कोई सरपरस्त और मददगार तुम्हारे लिए नहीं है। जिन लोगों ने अल्लाह की आयत का और उससे मुलाकात का इनकार किया है, वो मेरे रहमत से मायूस हो चुके हैं और उनके लिए दर्दनाक सजा है। फिर उसकी कौम का जवाब इसके सिवा कुछ नहीं था कि उन्होंने कहा, कत्ल कर डालो इसको या जला डालो। आखिरकार अल्लाह ने उसे आग से बचा लिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात हो रही है। यकीनन इसमें निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो ईमान लाने वाले हैं। और उसने कहा कि तुमने दुनिया की जिंदगी में तो अल्लाह को छोड़कर बुतों को अपने दरमियान मोहब्बत का जरिया बना लिया है, मगर क़यामत के रोज तुम एक दूसरे को इनकार करने और एक दूसरे पर लानत करोगे और आग तुम्हारा ठिकाना होगी और कोई तुम्हारा मददगार न होगा। उस वक्त लूत ने उसको माना और इब्राहिम ने कहा कि मैं अपने रब की तरफ हिजरत करता हूँ और वो जबरदस्त और हकीम है। मैं अपने रब की तरफ हिजरत करता हूँ। यहाँ पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किसी मुल्क का नाम नहीं लिया, किसी इलाके या खत्ते का नाम नहीं लिया। उन्होंने कहा कि मैं अपने रब की तरफ हिजरत करता हूँ। ये क्या मतलब हुआ इस चीज का? अपने रब की तरफ हिजरत करता हूँ, वो जबरदस्त है। अपने रब की तरफ हिजरत करने से मुराद है कि मैं अपने सारे बातिल अकायद छोड़ता हूँ, मैं अपनी पसंद छोड़ता हूँ, मैं अपनी मर्जी छोड़ता हूँ, मैं वो तमाम चीजें छोड़ता हूँ जो अल्लाह को नापसंद है। ये बेहतरीन हिजरत है। कहा गया है कि अपने अल्लाह की तरफ हिजरत करना, पिछली जिंदगी की सारी गलतियों, कोताहियों, गफलतों को छोड़कर सडनली एकदम इस दिन, आज के दिन हिजरत का फैसला कर लिया जाए। क्या मैं अल्लाह की तरफ हिजरत करने वाली हूँ? अब जो मेरी रास्ते में रुकावट आएगी, जो मैं रस्म रवाज दुनिया के छोड़ूंगी, जो मैं दुनिया की मर्जी छोड़ूंगी, जो मैं बातिल अकायद छोड़ूंगी, जो मैं अपनी तमाम तर पिछली चीजों को छोड़ने लगी हूँ, मैं इस वक्त अल्लाह की तरफ हिजरत करने लगी हूँ। कभी जिंदगी में ऐसा मौका आए तो ये नियत कर लीजिए, कभी रमजान के अंदर, कभी दिल के ऊपर रिक्कतदारी हो, कभी इंसान को नए इरादे बांधने हों, कभी किसी बड़ी आजमाइश से गुजर रहा हो इंसान और उसके बाद उसको सुकून और आफियत में अल्लाह ताला ले जाए, कभी किसी बड़ी बीमारी से गुजर के इंसान सुकून और अतात में आ जाए, अल्लाह की तरफ आफियत में आ जाए, या कभी किसी जैसे अभी की आजमाइश है, खास तौर पर ये दिनों के बाद, तो जरूर हर इंसान को, एक भले इंसान और एक सेंसेबल इंसान को ये जरूर नियत करनी चाहिए इस टाइम से गुजर के जो आजकल हम गुजार रहे हैं, कि अल्लाह की तरफ हिजरत करनी चाहिए। वो तमाम चीज़ों को जब इंसान अल्लाह की तरफ हिजरत करता है तो अल्लाह ताला उसका खैर मकदम करता है, अल्लाह ताला उसको पकड़ लेता है, अल्लाह ताला उसको थाम लेता है, अल्लाह ताला उसका हामी और मददगार बन जाता है, अल्लाह ताला उसके सारे कामों में उसका वसीला बन जाता है, अल्लाह उसको आसानी देता है। आसानी क्या होती है? ये नहीं होता कि अल्लाह उसके लिए खाना बना के रख देता है, अल्लाह उसके कपड़े इस्त्री कर देता है, या अल्लाह ताला उसके लिए उसको सुपर लग्जरी किस्म की ताकतें दे देता है। नहीं, अल्लाह उसके दिल को सकीनत दे देता है, अल्लाह उसके दिल को सुकून अता फरमाता है, अल्लाह उसके दिल को मुतमईन कर देता है, अल्लाह ताला उसके दिल को साबित कदमी देता है कि तुम जिस रास्ते पे हो वो बेहतरीन रास्ता है। ये है अल्लाह का इनाम। और हमने उसको इसहाक और याकूब जैसी औलाद अनायत फरमाई थी और उसकी नस्ल में नबूवत और किताब रखी और इसे दुनिया में इसका अजर अता किया और आखिरत में भी वो यकीनन सालिहीन में से होगा। दुनिया में क्या अजर अता किया अल्लाह ताला ने कि उनकी पूरी औलादों में से अंबिया भेजे, और आखिरत में तो फिर है ही है। हमने लूत अलैहिस्सलाम को भेजा जबकि उसने अपनी कौम से कहा था कि तुम तो वो फाहिश काम करते हो जो इससे पहले दुनिया वालों ने में से किसी ने नहीं किया। क्या तुम्हारा हाल ये है कि मर्दों के पास जाते हो, रहजनी करते हो और अपनी मजलिसों में बुरे काम करते हो? ये 4 काम थे जो लूत अलैहिस्सलाम की कौम करती थी। एक तो बुराई और बदकारी करती थी, दूसरा ये था कि जो फितरत का तरीका उसको छोड़ के औरतों को मर्दों के पास जाते थे, तीसरा ये रास्तों में बैठ जाते थे, कहा जाता है कि चोरियां करते थे और मुसाफिरों को लूट लेते थे, और ये भी कहा जाता है कि रास्ते से आने वाले मुसाफिरों के साथ बदकारी करते थे, राजनी करते थे, यानी नया कोई चीज है, और अपनी मजलिसों में यानी खुले आम बदकारी करते थे, बेहयाई करते थे। इस वक्त भी हाल यही है उम्मत मुसलमान का। आज देख लीजिए, और मजे की क्या बात है, या मजे की क्या ये बात होनी है, एक दर्दनाक बात यह है कि इस बदकारी को और इस फहाशी को जो महफिलों में सरेआम की जाती है उसकी वीडियो बना के फिर दूसरे लोगों को उसमें शरीक भी किया जाता है। ऐसे ही है, अब कोई बेहयाई छुपी हुई नहीं है इस वक्त, क्योंकि साथ कहीं ना कहीं किसी कोने खुदरे में, किसी पौधे के पीछे, किसी लैंप के पीछे कुछ ना कुछ कैमरा ऑन होगा, और वो उनकी पूरी जो चीज खुले आम जो चीज की जा रही है, शराब पी जा रही है, बदकारी की जा रही है, कुछ भी गलत काम किया जा रहा है, उसकी कहीं ना कहीं वीडियो बन के सामने लाई जा रही है, और यही है फिर मजलिसों में बुरे काम करने का। इस वक्त वो भी सारा पूरा हो गया।
اور پھر کوئی جواب اس کی قوم کے پاس اس کے سوا نہیں تھا. انہوں نے کہا لے آپ نے رب کا عذاب اگر تو سچا ہے. لوط نے کہا اے میرے رب ان مفسدوں کے مقابلے میں میری مدد فرما. یہی ہے وہ چیز جو آج کل بھی رائج ہے. جب کہ ہم کسی کو کوئی پیغام دینے والے ہوتے ہیں یا ہمیں کوئی پیغام دینے والا ہوتا ہے اور ہم لاجواب ہو جاتا ہے, کوئی بات بن کے پڑ نہیں جاتی, تو ہم کیا کہتے ہیں, اچھا دیکھا جائے گا قیامت کے دن. ایسے ہی کہتے ہیں نا. یہی وہ چیز تھی جو اللہ تعالیٰ نے آج سے اتنے 100 سال پہلے بتا دی. آیت نمبر 14 سے 140 تک ہم نے مختصراً پیغمبروں کے بارے میں پڑھا ہے. اب آگے چلتے ہیں. اور جب ہمارے فرستاد ابراہیم کے پاس پہنچے تو انہوں نے اس سے کہا کہ ہم اس بستی کے لوگوں کو ہلاک کرنے والے ہیں, اس کے لوگ ظالم ہو چکے ہیں. ابراہیم نے کہا وہاں تو لوط موجود ہے. انہوں نے کہا ہم خوب جانتے ہیں کہ وہاں کون کون ہے. ہم اسے اس کی بیوی اس سے اور اس کی بیوی کے سوا اس کے باقی گھر والوں کو بچا لیں گے, یعنی اسے بچا لیں گے اور اس کے گھر والوں کو, لیکن اس کی بیوی نہیں ہوگی اس کے اندر, اور اس کی بیوی پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی. پھر جب یہ فرستاد لوط کے پاس پہنچے علیہ السلام, انہوں نے اس کی آمد پر سخت پریشان اور تنگ دل ہوئے. انہوں نے کہا نہ ڈرو نہ رنج کرو, ہم تمہیں اور تمہارے گھر والوں کو بچائیں گے سوائے تمہاری بیوی کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے. ہم اس بستی کے لوگوں پر آسمان سے عذاب نازل کرنے والے اس پس کی بدولت جو یہ لوگ کرتے ہیں. ہم نے اس بستی کی ایک کھلی نشانی چھوڑ دی ہے ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے. ابھی تک بھی وہ کھلی نشانی موجود ہے. ہم دیکھتے ہیں آنے جانے کی گزرگاہ ہے. عذاب لوط علیہ السلام کی جو بستی پر تھا وہ ابھی بھی لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنا ہے. اور مدین کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب کو بھیجا. اس نے کہا میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی کرو, روز آخر کے امیدوار بنو اور زمین میں مفسد بن کر زیادتیاں نہ کرو. مگر انہوں نے اسے جھٹلایا. آخرکار ایک سخت زلزلے نے ان کو آ لیا اور وہ اپنے گھروں میں پڑے کے پڑے رہ گئے. اور عاد اور سمود کو ہم نے ہلاک کیا. تم وہ مقام دیکھ چکے ہو جہاں وہ رہتے تھے. ان کے اعمال کو یہ قریش مکہ کو مخاطب کیا جا رہا ہے کیونکہ ان کی تجارت اسی رستے سے شام کے رستے جہاں پہ عاد اور سمود کی بستیاں تھی تباہ شدہ. ان کے اعمال کو شیطان نے ان کے لیے خوشنما بنا دیا اور انہیں راہ سے برگشتہ کر دیا. حالانکہ وہ ہوش گوش رکھتے تھے. اور قارون اور فرعون اور حامان کو ہم نے ہلاک کیا. موسیٰ ان کے پاس بینات لے کر آئے مگر انہوں نے زمین میں اپنی بڑائی کا ظلم کیا, حالانکہ وہ سبقت لے جانے والے نہ تھے. آخرکار ہر ایک کو ہم نے اس گناہ میں پکڑا. پھر ان میں سے کسی پر پتھرو کرنے والی ہوا بھیجی, کسی کو ایک زبردست دھماکے نے آ لی اور کسی کو ہم نے زمین میں دھنسا دیا. قارون کی بات ہے. اور کسی کو غرق کر دیا. اور اللہ ان پر ظلم کرنے والا نہ تھا مگر وہ خود ہی اپنے اوپر ظلم کر رہے تھے. جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے سرپرست بنا لی ہیں ان کی مثال مکڑی کے گھر جیسی ہے. اب وہ جملہ ذہن میں رکھیے جو بھی پرانی بات گزری, قدیم بہت پرانی نہیں گزری, جب ہم نے سورہ عنکبوت شروع کی تھی. ان لوگوں کی مثال جنہوں نے دوسرے سرپرست بنا لی, ان کی مثال مکڑی جیسی ہے جو اپنا ایک گھر بناتی ہے اور سب گھروں سے زیادہ کمزور مکڑی کا گھر ہوتا ہے. ایک جھاڑو سے ہم اس کو لپیٹ لیتے ہیں, بہت جالے بنتے ہیں نا, وہ جالا اس کو کہتے ہیں نا ہم تو جھاڑو سے اس کو لپیٹ لیتے ہیں. وہ مکڑی کا گھر ہوتا ہے کمزور ترین, اور کتنے کتنے لگے ہوئے تو ایک دم سے وہ سارے ہو جاتے ہیں. اب یہ ان لوگوں کی مثال ہے جن کا ایمان کمزور تھا, جنہوں نے اپنے آپ کو تبدیل نہیں کیا, جن کی ساری کوششیں شرک کے لیے تھیں, جن کی ساری کوششیں دنیا کے لیے تھیں, جنہوں نے ساری کوشش اپنے آپ کے اپنے وجود کو آسائش دینے کے لیے کی, جنہوں نے اپنے آپ کو پرسکون رکھنے کے لیے کی, جنہوں نے صرف اپنے وجود کے لیے دنیا کی زندگی میں آسائش اکٹھی کی, جنہوں نے اپنی بھی سامان سجاوٹ اکٹھا کیا, جنہوں نے اپنے گھروں کو اس وقت مضبوط بنایا حالانکہ وہ مکڑی کا گھر تھے. اور اس ساروں کی بیس یہ ہے کہ ایمان کمزور تھا. ایمان کن لوگوں کے مضبوط تھے جو کہ پیچھے دیکھے گئے ہیں, شروعات میں دیکھے گئے. ان کی مثال اللہ نے دی ہے جو شروع کے دعوت اسلامی کے مخاطبین تھے اور جن کی تربیت ہوئی تھی, جن کو بہترین اس سے گزارا گیا, صبر کی ایک بھٹی سے گزارا گیا, ظلم کی بھٹی سے گزارا گیا, جن کو کندن بنایا گیا, جن کو اللہ نے چنا جنت کے لیے اور ان کو پھر ٹائٹل دیے کیا سے کیا. یہاں پہ کمزور گھر مکڑی کا ہے اور اللہ کو چھوڑ کر جب انسان کسی دوسرے کا سہارا لیتا ہے تو وہ اتنا کمزور ہوتا ہے کہ جب جائیں گے تو اللہ پوچھے گا کہ ان کو لے کے آؤ, تو وہ کہیں گے ہم تو نہیں جانتے کون ہے, ہم نے تو نہیں کہا تھا ان سے یہ شرک کریں, ہم نے تو نہیں کہا تھا میری عبادت کریں, ہم نے تو نہیں یہ کہا تھا ان کو. اس وقت کے سارے مضبوط جو تھے وہ قلعے گھر وہ سارے ختم ہو جائیں گے اور اس وقت کی ان کی مثال ان کے اعمال مکڑی کے کمزور گھر کی طرح جن میں کوئی پائیداری نہیں ہے. کہا کہ لوگ علم رکھتے, یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر جس چیز کو بھی پکارتے ہیں اللہ اس کو خوب جانتا ہے اور وہی زبردست ہے اور حکیم بھی ہے. یہ مثالیں ہم لوگوں کی فہمائش کے لیے دیتے ہیں اور مگر ہم اس کو وہی لوگ سمجھتے ہیں جو علم رکھتے ہیں. اللہ نے آسمانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا ہے اور در حقیقت اس میں ایک نشانی ہے اہل ایمان کے لیے. میری دوستو پارہ نمبر 20 ختم ہو گیا ہے اور پارہ 21 اب شروع ہوتا ہے. اب کیا چیز بتائی جا رہی ہے انشاءاللہ ہم آیت نمبر اس میں پڑھتے ہیں 45 میں.
تو دیکھتے ہیں جو یہاں پہ ہوا ہے. سورہ عنکبوت اب تقریباً ہماری اینڈ کی طرف جا رہی ہے انشاءاللہ. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تلاوت کرو اس کتاب کی جو تمہاری طرف وحی کے ذریعے سے بھیجی گئی ہے. کیا؟ قرآن. اور نماز قائم کرو. دوسری بات، نماز یقیناً فحش اور برے کاموں سے روکتی ہے. اگر نہیں روکتی تو پھر نماز کو دیکھنا پڑے گا کہ کیوں نہیں روک رہی. اور اللہ کا ذکر اس سے زیادہ بڑی چیز ہے. اللہ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو. اب یہاں پہ جن چیزوں کے بارے میں میری دوستوں بتایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ حالات کسی طرح کے بھی ہوں، مشکل ہوں، جیسے بھی ہوں، اور پکڑنا اللہ کا سہارا ہے. اور پکڑنا کس چیز کو ہے؟ نماز کو. اور نماز کے ساتھ پھر قرآن کو. قرآن کریم کی دعوت اور نماز کا اہتمام تھا. یہ دو چیزیں تھیں، یہ دو عبادات تھیں. اس کو ذہن میں رکھیے. سورہ مکی ہے اور اس وقت ظلم و ستم شدید ہے. ہم نے پہلے اس کے تعارف میں پڑھا. بار بار بھی اس بات کو میں کیوں ریپیٹ کریں؟ اس لیے کہ اب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان دو چیزوں سے جو تم بچت ہوگی تمہاری، کس سے؟ تلاوت قرآن اور کتاب نماز. یہ مدینہ کی شروعات میں دو عبادات تھی جو بتائی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ بھی کوئی عبادت ایسی کوئی بہت سری نہیں بتائی گئی کہ تمہیں ابھی بہت سارا مال بھی دینا ہے. انفاق کی بہت ساری آیات تو کے مدینہ میں آتی ہیں. تمہیں اس وقت حج بھی کرنا ہے، تمہیں اس وقت اور بہت سارے. صرف اس وقت دو چیزیں بتائی جا رہی ہیں تربیت کے لیے. ہمیں یہ اصول ملا کہ انسان کی اپنی تربیت کے لیے دو چیزیں بہترین چیزیں انفرادی تربیت کے لیے. کیا؟ قرآن اور نماز. کیوں؟ ان دو چیزوں نے ہی اس جاہل معاشرے میں تبدیلی لائی تھی جو ہم نے دیکھا. کون سی لٹریچر کی کتابیں تھی اس وقت مکہ کے اندر؟ نہیں تھی. کون سی کوئی بڑے بڑے وہاں پہ لائبریریاں تھیں عراق کی اور شام کی؟ کوئی بھی نہیں تھی. کتابیں تھی نہیں وہاں پہ. زیادہ تر تو لوگ امی تھے، پڑھنا ہی نہیں جانتے تھے. اگر وہ پڑھتے تھے زیادہ وہ شاعری پڑھتے تھے. وہ زیادہ شاعری کرنے والے لوگ تھے اور ادب جانتے تھے. اور وہ شاعرات بھی گھر گھر میں شاعرات تھی، شاعر تھے بہت سارے. وہاں پہ تھا یہ رواج. اب ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے اس وقت کہ یہ ایک کتاب جتنی بھی نازل ہو چکی ہے، اور کتنی نازل ہوئی ہے؟ ابھی عنکبوت تک نازل ہوئی ہے. مکہ کی کتنی صورتیں کسی کو پتہ ہے نازل ہونے والی؟ 86 86 صورتیں مکہ میں نازل ہوئی ہیں. 86 صورتیں مکہ میں نازل ہوئی ہیں. اور اس کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ ہے تمہاری تربیت. یہ قرآن تمہاری تربیت ہے جو تم نے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے. اور یہ نماز. اس کے باہر کوئی چیز تمہاری تربیت کرنے والی ہے ہی نہیں. تم جتنا مرضی کوشش کر لو، تربیت کی تسبیحات پڑھ لو، تمہیں کوئی چیز تربیت نہیں کر سکتی علاوہ قرآن کے. کیا ہم یہ گواہی نہیں دے رہے؟ اب ٹائم تو نہیں ہے، میں پھر بھی 25 دن ہو گئے. کیا آپ کو قرآن کا مزاج اور موڈ پتہ چلا کہ ہر صورت ایک اور پیغام، ہر صورت ایک مختلف انداز تربیت کے لیے آ رہی؟ اس میں سارا کیا ہے؟ اس میں ساری تنبیہات اور تربیتی تو ہے. ہر صورت ایک دوسرے سے مختلف چیز لیے آ رہی ہے. ہر صورت ایک سمجھانے کا ایک الگ انداز لیے آ رہی ہے. ہاں یہ ضرور ہے اس کے اندر کہ پیغمبروں کے قصے اس کے اندر بتائے جا رہے ہیں، قصص بتائے جا رہے ہیں. اور ابھی بھی ہم نے پڑھا ہے پیچھے. وہ کیوں بتائے جا رہے ہیں؟ کہ وہ اس لیے بتائے جا رہے ہیں کہ ان کی قوموں کے اندر جو کچھ ہوتا رہا ہے اور جو لوگ نہیں مانے ہیں تم وہ کام نہیں کرو. ان کی تنبیہات دے کے تمہاری تربیت کے لیے. اب ہم کہتے ہیں نا پچھلے دنوں تو میں نے یہ دیکھا تھا اپنے گھر میں یہ واقعہ، اب میں اس واقعے سے تربیت دوں گی، اب میں یہ نہیں کروں. کہتے ہیں نا میرے سے یہ غلطی ہو گئی تھی، پچھلے فیملی میں یہ غلطی ہو گئی تھی، میں نے یہ بات کر دی تھی، دوستوں میں یہ بات کر دی تھی. غلطیاں تو ہم کرتے ہیں، انسان ہیں، غلطیاں تو ہمارے سے بہت ہوتی ہیں. لیکن کیا کرتے ہیں ہم اس واقعے سے سبق لیتے ہیں. ہم کہتے ہیں اب ہم اپنی تربیت کریں گے، اب یہ غلطی میرے سے ریپیٹ نہیں ہوگی. یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ غلطیاں کرنے کے بعد بتا دیا گیا، انبیاء کے قصے کرنے کے بعد بتا دیا گیا کہ اب وہ غلطیاں نہیں کرنا. اور اس وقت تم قرآن پڑھو، یہ ہے تمہارے لیے. اور یہ تمہارے اندر حیرت انگیز تبدیلی لائے گا، یہ تمہاری شخصیت میں انقلاب برپا کر دے گا، یہ تمہاری بہترین تربیت کر دے گا، یہ تمہاری بہترین تمہارے اعمال میں اضافے کا باعث بن جائے گا. اور نماز ایک ایسی طاقت ہے، ایک ایسی قوت ہے جس کو دیکھ کے آپ کو پتہ ہے اجنبی دہل جاتے ہیں. دوسرے ملکوں کے جو لوگ ہیں مکہ کا اجتماع دیکھ کے کیوں ایک دم سے خوف آ جاتا ان کو. وہ اس کے بارے میں واقعہ بھی ہے نا، کسی جرمن اس نے کہا کہ دیکھو میری فوج کے اندر اتنا ڈسپلن ہے، اور جرمن قوم کے اندر بھی اور فوج کے اندر بھی، کہ میں 1 گھنٹے کے اندر اندر اگر حکم دوں تو یہاں پہ کیا سے کیا ہو جائے گا اور ڈسپلن ہو جائے گا. کسی فرینچ نے کہا کہ میری فوج اور میری قوم کے اندر اتنا ڈسپلن ہے کہ مجھے زیادہ زیادہ 40 منٹ چاہیے، دیکھنا میں پورے ملک کی اس وقت ہر آبادی کو ڈسپلن کر دوں گا. مسلمان سن رہا تھا، اس نے کہا میں تمہیں ابھی اس چیز کا بتاتا ہوں. اس نے آن کیا ٹی وی، اس نے ان کو بتایا ابھی دیکھو ایک امام کی ایک اللہ اکبر پر ایک لاکھوں کا مجمع ایک دم ڈسپلن ہو گیا.
ایک دم لائنوں میں آ گئے, ایک دم صفات درست ہو گئے, ایک دم ایک جیسے حرکات ہونے لگی, ایک دم قیام ہے, ایک اللہ اکبر پہ رکوع ہے, ایک اللہ اکبر پہ سجود ہے, ایک اللہ اکبر پہ دوبارہ سٹینڈ اپ ہے. ایک سیکنڈ کی بات ہے. کتنی بڑی طاقت ہے نماز, کتنی بڑی اجتماعیت, قوت کا مظاہرہ ہے ہمارا. کیوں ہمیں روز کہا جاتا ہے, اللہ کو کہتا ہے ہمیں گھروں سے نکلو اس وقت 5 وقت نماز کے لیے جاؤ, کیوں؟ مردوں کو مشقت دینا چاہتا ہے. یہ وہ چیز ہے جو ہم دکھا رہے ہیں دوسروں کو کہ ہم ہماری ایک اجتماعیت والی زندگی, ہم صرف اپنی زندگی نہیں جیتے, ہم اپنے گھروں کے اندر نہیں بیٹھ کے اپنا کھانا اپنا پینا اور اپنی زندگی جی رہے ہیں, ہم 5 وقت دن میں اس وعدے کا اظہار کرتے ہیں جو ہم نے اللہ سے کیا کہ ہم ایک اجتماعی طاقت ہے. یہ ہے وہ 2 چیزیں جو زندگی میں انقلاب لاتے ہیں. وہ مان لیں 5 منٹ رہتے ہیں, اس کے آگے ہم نہیں جائیں گے. اس کو میں آپ کو پوچھ کے وضاحت کروں گی انشاءاللہ. جو زکوٰۃ کے بارے میں مزید چیزیں ہیں میری دوستوں. اب آ گیا ہے جو بات کرنے والی ہے درد بندی اور فکر کی, وہ یہ ہے میری دوستوں جو دور بیٹھے ہوئے ہیں, جو دور ملکوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے ساتھ ان کا ٹائم ڈفرنس ہے, اور ان سے یہ مشورہ ہے کہ آپ, مجھے لگ رہا ہے آج کے حالات بھی دیکھ کے, اور آئندہ چونکہ سورہ احزاب پہ بھی ہمارا تھوڑا وقت لگنے والا ہے, اور اس کے بعد ہمارا کچھ وقت سورہ حدید پہ بھی لگے گا, سورہ واقعہ پہ بھی لگے گا. تو ان چیزوں کو دیکھ کے مجھے لگ رہا ہے کہ ہم رمضان کے اندر تک جائیں گے, ہم رمضان کو ٹچ کریں گے, اور رمضان کے اندر ہماری ٹائمنگ کیا ہوں گی یہ ہمیں خود سے طے کرنا ہے. اس کے لیے بہترین چیز یہ ہے کہ ہم مشورہ کریں ایک دوسرے سے. مشاورت میں خیر ہے, بھلائی ہے, برکت ہے. تو آپ جو دور رہنے والے لوگ ہیں جو باقاعدہ دورہ قرآن اٹینڈ کر رہے ہیں, وہ یہ بتائیں ہم نے کیا سوچا ہے یہاں پہ رمضان کے دنوں کے اندر جب ہم بیٹھیں گے تو ہم بجائے 9 بجے کے 10 بجے کر دیں گے, اپنے کلاس کا آغاز کر دیں گے, اور 10 سے بعد پھر دیکھیں گے, کیونکہ وہ ٹائم ہوگا جو ہمارے پاس بھی فری ہوگا اور آپ لوگوں کے پاس بھی فری ہوگا. اگر آپ کو اس ٹائم پہ سہولت ہے, جن کا ٹائم فرق ہے ہمارے ساتھ, تو پھر آپ اپنی رائے کا اظہار کیجئے اور بتا دیں کہ آپ کو سہولت ہے. جائیں گے کچھ دن ہی انشاءاللہ, اور بہت زیادہ بہت لمبا چوڑا رمضان میں دور تک نہیں جائیں گے, تھوڑے دنوں کے لیے ہی, کیونکہ آج ہو گیا سیٹرڈے ہے نا, اور ہمارے پاس سنڈے منڈے ٹیوزڈے وینسڈے اور تھرسڈے 5 دن یہ ہو گئے. اور ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ جمعے کا روزہ ہے یہاں پہ 24 کا, ہاں, تو ہو سکتا ہے ہمیں اگلا پورا ہفتہ جائے. تو اس دوران پھر ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اچھی طریقے سے بہنوں کی رضامندی اور رائے لے کے بیٹھیں, تاکہ ہم کر سکیں سہولت کے ساتھ, سب کو دیکھتے ہوئے, سب کو آسانی ہو جائے, سہولت ہو جائے انشاءاللہ. اب قرآن کا چونکہ اختتام کی طرف ہم جا رہے ہیں, 21واں پارہ تو ہم نے اب آج سے شروع کر دیا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں بہت سہولت دے, ہماری مدد فرمائے, اور آپ کی بھی میری بھی صحت بخیر رہے کہ ہم اس کو مکمل کر سکیں. میری دوستو, ہمیں اللہ سے مدد اور استعانت مانگنی ہے, کیونکہ اللہ کی مدد کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. اس لیے یہ توفیق اور یہ مدد اترے گی تو ہمارے کام, ہمارے راستے آسان ہوں گے. ایک دوسرے کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کیجیے میری دوستوں, میری بہنوں. اور پھر یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم, ایسا بھی ہوگا کہ آپ کے کچھ سوال, آپ میں سے کچھ بہنیں انفرادی طور پہ لکھ رہی ہیں, چیزیں ہیں آپ کی پوچھنے والی, آپ کیا پوچھنا چاہتی ہیں. آپ نے ابھی یہ بتایا کہ ہم کچھ پوچھنا چاہتے ہیں, وہ کچھ کیا ہے یہ مجھے نہیں پتا, کس کے بارے میں ہے وہ کچھ. تو جو بھی آپ پوچھنا چاہتے ہیں, تو میرا یہ اپنا, ابھی میں نے مشورہ نہیں کیا انتظامیہ سے, لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ہم کسی دن آپ کو 15 منٹ دے دیں گے آخر کے, آپ جو کچھ پوچھنا چاہتے ہیں وہ آپ یہاں پہ پوچھ لیجیے گا. کیونکہ آپ میں سے بہت ساری ایسی بہنیں جو یہاں آتی ہیں گروپ میں نہیں ہے, اور کچھ گروپ میں ہیں اور یہاں نہیں ہے, مطلب واٹس ایپ گروپ پہ. اس لیے آپ جو پوچھنا چاہتے ہیں ہم آپ کو 15 منٹ دیں گے, آپ اپنا سوال کر سکتے ہیں جس بارے میں بھی آپ نے خواہش کا اظہار کیا ہے. ایک بات ہے. دوسری یہ بات ہے میری بہنوں کہ میں فقہ کا کوئی علم نہیں رکھتی ہوں, اور میں مفتیان جو ہے, مفتی کا جو علم ہے وہ بھی میرے پاس نہیں ہے, فتویٰ وغیرہ بھی میں نہیں دے سکتی ہوں. میں اتنا زیادہ کوئی علم نہیں رکھتی ہوں. جو سوال آپ پوچھتے ہیں میں آپ کو پوچھ کے بتاتی ہوں, اور پوچھنے کے لیے بھی جو ایکسپرٹ ہیں, جو اس فیلڈ کے, ان سے ہم پوچھا کرتے ہیں اور آپ کو جوابات دے دیے جاتے ہیں. اور آپ جو بھی پوچھیں گی, آپ کہتی ہیں کہ فوراً ہمیں اس سوال کا جواب چاہیے, کچھ بہنیں کہتی ہیں کہ ہمیں ابھی اس سوال کا جواب چاہیے. تو اس سلسلے میں میری یہ گزارش ہے کہ میں چونکہ اتنا علم نہیں رکھتی, اور میں آپ کو فوری طور پہ جو چیز مجھے پتا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں, لیکن جس کا علم نہیں ہے اس سے ہمیں پوچھنا پڑتا ہے, اور اگلے بندے کی فرصت کتنی ہوتی ہے اس کے لیے پھر انتظار کرنا پڑے گا. اس لیے یہ تعاون بھی آپ کریں گی انشاءاللہ, اور ہم اپنی طرف سے کوشش کرتے رہیں گے کہ آپ کے سارے سوالوں کا جواب دے سکیں, اور جو بھی چیز ہے وہ آپ کے سارے جو کانسیپٹ ہے وہ کلیئر کر سکیں میری دوستوں. اور کیونکہ میں اگر آپ کو غلط بھی بتاؤں تو وہ بھی بات صحیح نہیں ہے کہ جو جانتے نہیں ہیں چیز. ظہر کے بعد کہاں سے ہے یہ؟ عمیرہ آپ نے بتایا نہیں, آپ یہاں پہ ہیں یا کہیں باہر ہے, مجھے یہ اندازہ نہیں ہے. ظہر کے بعد
اگر رکھیں گے تو پھر اگر جو دوسرے ملکوں کے لوگ ہیں پاکستان میں ہیں یا انڈیا میں، ان لوگوں کو افطار، اچھا آپ کویت میں ہیں، تو پھر میری بہن پھر بہتر یہ ہے کہ ہم 10 بجے ہی رکھ لیں، کیونکہ یہ وہ وقت ہے کہ جب بچے ویسے اسکول نہیں ہیں، آفیسز بھی آج کل نہیں ہیں، تو ہمیں سہولت بھی ہوگی، نیند بھی انشاءاللہ ہو جائے گی ہماری، کیونکہ پھر اگر ہم یہاں پہ اگر رکھتے ہیں ظہر کے بعد، تو یہاں پہ ظہر ختم ہوگی تقریباً 12:30، اور 12:30 سے مراد ہے 2:30 بجے پاکستان اور انڈیا میں بھی تقریباً ایسے ہی، تو ان لوگوں کا پھر اثر اور چیزیں اور شروع ہو جائیں گی، اس لیے ہمیں ان کو سہولت دینی ہے۔ تو ایک ہفتے ہی ہے انشاءاللہ، اگر کچھ مشقت بھی ہو گئی تو ہم برداشت کریں گے، اللہ تعالیٰ نے ابھی یہ کہا ہے کہ جو مجاہدہ کرے گا، رمضان کا اجر بھی بہت زیادہ ہے، تو وہ تو دن ہی خالص ہیں، اور ان پہ تو بہت زیادہ ہر چیز کا اجر ہے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سارے سوچ اور فیصلے میں اپنی مدد شامل کر دے، اپنی طاقت اپنی قوت بھی شامل کر دے۔ کس کا؟ نور جہاں کے چچا کے بارے میں سنا ہے کہ ان کی طبیعت زیادہ خراب ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بہترین صحت دے، جتنے ہمارے بیمار ہیں اللہ تعالیٰ سب کو بہترین صحت اور بہترین عافیت میں رکھے، اور جتنے ہمارے مرحومین دنیا سے رخصت ہو چکے اللہ تعالیٰ ان کی بہترین میزبانی اور بہترین مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحمتیں نازل کرے، آپ سب کے وقت میں، مال میں، اولاد میں، عبادات میں، اعمال حسنات میں برکت دے، اضافہ کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اسی راہ پہ چلائے اور اپنے لیے کوشش کرنے والا بنائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم۔